اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة الصف اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وقال تبارك وتعالى في سورة التوبة يريدون ان يطفئوا نور الله بافواههم ويأبى الله الا ان يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وقال عز وجل في سورة الفتح هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين حضرات مجھے تو آج اندیشہ تھا کہ حاضری شاید بہت ہی کم ہو اس لیے میں مذبذب تھا کہ آج ہم درس میں آگے بڑھیں یا یہ کہ صرف کچھ سوال جواب کی نشست رکھ لیں اور درس کے معاملے کو ملتوی کریں لیکن بہت اطمینان ہوا ہے کہ اس قدر موسم کی عدم موافقت کے باوجود آپ حضرات اتنی تعداد میں یہاں تشریف لے آئے ہیں لہذا ہم اب آگے بڑھ رہے ہیں آپ کے علم میں ہے کہ ہم اس وقت درس قرآن کے مسلسل سلسلے میں سورہ صف کا مطالعہ کر رہے ہیں اب اس ضمن میں سورہ صف سورتوں کے کس گروپ میں واقع ہے اس گروپ کی خصوصیات کیا ہیں بالخصوص اس کی جو مدنی صورتیں ہیں ان کے مشترک نکات کیا ہیں یہ تمام چیزیں میں تفصیلاً عرض کر چکا ہوں پھر یہ بات بھی سامنے آ چکی ہے کہ اس سورہ مبارکہ کے جو ہم حصے کریں گے بغرض تفہیم ان میں سے پہلا حصہ چار آیات پر مشتمل ہے جو اس سورہ مبارکہ کے عمود کے اعتبار سے جو اس کا مرکزی مضمون ہے اس کے اعتبار سے ایک نہایت پرجلال تمہید پر مشتمل ہے دوسرے حصے میں بطور نشان عبرت سابقہ امت مسلمہ کی تاریخ کے تین ادوار بیان کیے گئے بنی اسرائیل کی تاریخ کے کہ ان کے ہاں قول اور عمل کا جو تضاد رہا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کا معاملہ کیا رہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا رہا اور اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا معاملہ کیا ہے یہ دوسرا حصہ بھی چار ہی آیات پر مشتمل ہے اس کے بعد جو نویں آیت ہے اس کے بارے میں میں نے عرض کیا تھا کہ یہ اس سورہ مبارکہ کا عمود ہے اور پچھلے درس میں ہم نے اسی سورہ مبارکہ پر توجہ کو مرتکز کیا اس کے ضمن میں آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے چند باتیں اس سورہ مبارکہ کی اہمیت کے اعتبار سے عرض کی تھی نمبر ایک یہ کہ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ جن کو بجا طور پر امام الہند قرار دیا گیا ہے
انہوں نے اپنی ایک معرکۃ الآرا تصنیف ازالت الخفا عن خلافت الخلفاء میں جن چند آیتوں پر اپنے تمام مباحث خلافت اسلامی کو بیس کیا ہے، ان میں سے اہم ترین اور اولین آیت یہ ہے. نمبر دو، میں نے عرض کیا تھا کہ ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم و مغفور، ان کی روایت یہ ہے، میں ان سے حوالہ نہیں لے سکا تھا اور نہ ہی میں نے شاہ صاحب کی تمام تصانیف کا بالاستیعاب مطالعہ کیا ہے کہ میں خود تلاش کر سکتا، لیکن ان کی روایت یہ ہے کہ شاہ صاحب نے اپنی کسی تصنیف میں اس آیہ مبارکہ کو پورے قرآن مجید کا عمود قرار دیا ہے. یہ مرکزی مضمون ہے پورے قرآن حکیم. نمبر تین، حکمت ولی اللہ کے ایک بہت بڑے شارح مولانا عبید اللہ سندھی رحمہ اللہ، انہوں نے اس آیہ مبارکہ کو عالمی اسلامی انقلاب کے لیے عنوان قرار دیا ہے. میں نے یہ بات تو عرض نہیں کی تھی، آج عرض کر رہا ہوں کہ میں ان تمام باتوں سے اتفاق کرتا ہوں، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر ایک بات میں نے عرض کی تھی کہ مجھے شدت کے ساتھ یہ احساس ہے کہ سیرت النبی کو انسان نہیں سمجھ سکتا جب تک کہ یہ آیہ مبارکہ اس کے سامنے نہ ہو. سیرت کے فہم کے لیے یہ بمنزلہ کلید ہے، جیسے کہ کوئی تالا چابی کے بغیر نہیں کھلتا، تو سیرت کے عقدے کھل نہیں سکتے جب تک کہ یہ آیہ مبارکہ سامنے نہ ہو. اور بات بالکل واضح ہے کہ کسی بھی سلسلے میں جو انسان بہت سے کام کرتا ہے، ان کاموں کو اور آئسولیٹڈ ایکٹس جو ہیں انہیں مربوط کرنے والی شے ہوتی ہے ہدف، مقصد، کس مقصد کے تحت وہ کام کیا جا رہا ہے. اگر وہ مقصد سامنے نہ ہو تو ہو سکتا ہے کہ جو جدا جدا افعال و اعمال ہیں، آئسولیٹڈ ایکٹس جو ہیں، ان کی حکمت کو انسان نہ سمجھ پائے. بہت سے سوالیہ نشانات ذہن میں آ سکتے ہیں کہ آخر اس چیز کی کیا ضرورت تھی، یہ یوں نہ ہوتا تو بھی کوئی حرج نہیں تھا. لیکن اگر ہدف سامنے ہو، معلوم ہو کہ اصل میں کرنا کیا ہے، تب یہ کہ ہر شے کی حکمت جو ہے وہ پوری طرح واضح ہوتی ہے اور پھر وہ پوری جد و جہد جو ہے ایک مربوط حیثیت اختیار کرتی ہے. جیسے کہ ایک بہت بڑی مشین ہے، اس کے پرزے ہیں، علیحدہ علیحدہ پرزے کی آپ کو حکمت اور غرض و غایت شاید سمجھ میں نہ آئے، لیکن جب وہ پورے طور پر اسمبل ہو کر ایک مشین کی صورت اختیار کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے. بسا اوقات یہ محسوس ہونے لگتا ہے کہ جس پرزے کو ہم سب سے حقیر اور سب سے چھوٹا جان رہے تھے، اسی میں اس پوری مشین کی جان ہے اور یہ اس میں ایک بہت مرکزی اہمیت کا حامل ہے. تو اس اعتبار سے جو میرا خصوصی جو احساس ہے اور شدت کے ساتھ ہے وہ یہ ہے کہ سیرت النبی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کے سمجھنے میں، خاص طور پر یہ جو پچھلا زمانہ ہمارا گزرا ہے کہ جس میں مغربی استعمار کا ہم پر غلبہ رہا اور اس کے نتیجے میں ہمارے اندر ایک معذرت خواہانہ انداز پیدا ہوا، ہم نے مغرب کے سامنے اپولوجیٹک انداز اختیار کیا ہے. اس زمانے میں سیرت النبی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کے فہم میں جو ٹھوکریں کھائی ہیں ہمارے بہت بڑے بڑے لوگوں نے، جن میں علامہ شبلی جیسی شخصیت بھی ہے جنہوں نے سب سے زیادہ ٹھوکریں کھائی، اس کا اصل سبب یہی ہے کہ وہ بیچارے اس دور میں تھے جس دور میں انگریزی حکومت کا غلبہ، پوری دنیا میں ان کا سورج جو ہے اقتدار کا اور غلبے کا وہ نصف النہار پر چمک رہا تھا. اس تہذیب سے ایک مروبیت تھی، ان کے نظریات اور ان کے افکار و خیالات کا ایک دبدبہ تھا. تو جو معاملہ ہوا ہے سر سید احمد خان کے ساتھ بہت سے بنیادی اعتقادات کے ضمن میں، وہی معاملہ علامہ شبلی سے ہوا ہے سیرت النبی کے ضمن. بہرحال یہ چند باتیں تھیں تمہیداً جو میں نے عرض کی تھیں، وہ میں نے ان کا اعادہ کر دیا ہے. اب اس کے بعد ہم چلے تھے اس سورہ مبارکہ کے ایک ایک لفظ پر، اس آیہ مبارکہ کے ایک ایک لفظ پر غور کرنے کے لیے. میں نے عرض کیا تھا کہ ہوا، جس سے کہ اس آیت کا آغاز ہوا، یہ ضمیر ہے اور اس ضمیر کا مرجع سابقہ آیت میں ہے، واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا خواہ یہ کافروں کو کتنا ہی ناپسند ہو. ہو الذی ارسل رسولہ، اب یہ یہاں سے ہوا جو ہے اس نے سابق آیت کے ساتھ اس کو جوڑ دیا. اور یہ بات بھی میں نے عرض کی تھی کہ بعین ہی یہی معاملہ سورہ توبہ میں بھی ہے. جو یہ آیت ہے زیر درس، یہ تو بالکل ہو بہو لفظ بلفظ اسی طرح آئی ہے بتمام و کمال،
البتہ اس سے پہلی آیت جو ہے اس میں تھوڑا سا لفظی فرق ہے، یریدون لیطفئوا کے بجائے یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ کے بجائے ویاب اللہ الا ان یتم نورہ ولو کرہ الکافرون۔ تو وہاں بھی وہ ہوا کی ضمیر جو ہے وہ رجوع کر رہی ہے اللہ کے نفس کی طرف جو سابقہ آیت میں موجود ہے نمایاں طور پر۔ هو الذی ارسل رسولہ، ارسل یرسل ارسالاً بھیجنا، کسی کو پیغامبر بنا کر ایلچی بنا کر بھیجنا، اور اس سے اصل میں جو مفعول بنتا ہے وہ تو مرسل ہے، مرسلون مرسلین یہ قرآن مجید میں بارہا آیا ہے۔ وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین، ہم نہیں بھیجتے رہے اپنے رسولوں کو مگر بشیر اور نذیر بنا کر۔ رسول اس میں مصدر ہے، اور اس میں فعول کے وزن پر ایک رائے یہ ہے کہ مبالغے کا انداز پیدا ہوا ہے، یعنی ایلچی مرسل تو کوئی جزوی طور پر بھی ہو سکتا ہے، کسی ایک مشن پر بھیجا گیا ہے، اب وہ جب اپنا مشن پورا کر کے آ گیا تو اب وہ مرسل نہیں ہے، لیکن رسول جو اللہ کے بھیجے ہوئے تھے وہ تو گویا کہ ہما تن ہما وقت پوری ان کی زندگی جو ہے اسی مشن کے لیے وقت تھی، اللہ کے پیغام کو پہنچانے کی یہی ان کی زندگی کا، یوں سمجھیے کہ ان کی سعی و جہد کا اصل ہدف تھا، لہذا یہاں پر لفظ رسول آیا۔ واللہ عالم، اگرچہ اس میں لغوی بحث کی اور اختلاف کی گنجائش ہے۔ رسولہو کے بارے میں میں نے عرض کیا تھا کہ یہ اگرچہ صرف ایک وجدانی خیال ہے، ذوقی بات ہے، کہ اس میں بالکل وہی رنگ ہے کہ جو عبدہو میں ہے، عبد دیگر، عبدہو چیزیں دیگر، ما سراپا انتظار و منتظر، کہنے کو ہم سب عبد ہیں لیکن عبد کامل تھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی طرح رسول تو بہت ہے، 313 کی تعداد آئی بعض روایات میں آئی ہے، انبیاء کے بارے میں 125,000 یا 144,000 کی تعداد آتی ہے، رسول میں سے 313، بہرحال رسول تو سب ہیں، لیکن رسولہو یہ میں نے عرض کیا تھا کہ میں نے خاص طور پر جب معجم المفہرس لے الفاظ القرآن الحکیم جب میں نے اس کو کنسلٹ کیا تو میں حیران رہ گیا کہ یہ رسولہو رسولہو رسولہی یہ لفظ پورے قرآن میں سوائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ترکیب کے ساتھ کسی اور کے لیے نہیں آیا۔ بہرحال پھر بھی میں کہتا ہوں کہ یہ کوئی دلیل قطعی نہیں ہے، ایک وجدانی اور ذوقی شے ہے، اور میں یہاں اس سے مراد لیتا ہوں رسول کامل، جیسے عبدہو چیزیں دیگر عبد کامل، اسی طرح رسولہو یہ گویا کہ رسالت کاملہ کے مقام پر فائز۔ مراد کون ہے؟ محمد الرسول اللہ، اس میں کسی اشتباہ کا کوئی امکان نہیں ہے، کوئی شبہ نہیں۔ اب بھیجا دو چیزیں دے کر، بالہدا و دین الحق، ساتھ دو چیزوں کے ساتھ، ہدایت کے اور دین حق کے، یہ با یوں سمجھیے کہ بریکٹ کے باہر ہے، الہدا اس پر بھی اس کا عمل ہے اور دین الحق کے، اسی لیے دین کے نون کے نیچے زیر ہے کہ وہ با کا عمل وہاں بھی جاری ہے۔ دو چیزیں دے کر بھیجا، الہدا اور دین حق۔ الہدا سے مراد کیا ہے؟ میں عرض کر چکا ہوں، ہدن یہ نکرہ کی شکل ہے اور الہدا یہ اسی کا معرفہ ہے۔ ہدن کا لفظ قرآن مجید میں بارہا آیا ہے، ہدل للناس، ہدل للمتقین، قرآن مجید کے لیے دونوں الفاظ سورہ بقرہ میں ہیں، ہدل للمتقین بالکل آغاز میں، ہدل للناس 23 رکوع میں جہاں رمضان اور روزے کا ذکر ہے۔ پھر ہدن کا لفظ جو ہے وہ سابقہ کتابوں کے لیے بھی آیا، تورات کے بارے میں آیا فیہا ہدن و نور، انجیل کے بارے میں آیا فیہے ہدن و نور، لیکن یہ ہدایت جو ہے اللہ کی یہ تدریجی ارتقائی مراحل طے کر کے قرآن حکیم میں آ کر اپنے نقطۂ کمال اور نقطۂ عروج کو پہنچ گئی، اسی لیے یہ الہدا ہے، دی گائیڈنس، دی فائنل گائیڈنس یا دی کمپلیٹ گائیڈنس، اس سے مراد قرآن حکیم ہے، ہدل للناس ہدل للمتقین، اس میں وہ ہدایت خداوندی جو ہے اپنے انتہائی عروج کو پہنچ گئی۔ اس میں ایک اشتباہ جو ہو سکتا تھا اس کا میں نے ازالہ کر دیا تھا کہ یہ نہ سمجھیے کہ علم خداوندی میں یا حکمت خداوندی میں کوئی ارتقا ہوا ہے، معاذ اللہ، اللہ کا علم اللہ کی حکمت تو ازل سے جب سے اس کی ذات ہے اسی وقت سے کامل ہے، لیکن یہ کہ نوع انسانی نے یقیناً تدریجی مراحل طے کیے ہیں اپنے شعور کی پختگی تک، اس کا عہد طفولیت بھی تھا، پھر اس کی یوں سمجھیے کہ بلوغت کا دور آیا،
پھر پوری پختگی کا دور آیا، اس کے شعور اور فکر کی جو بلوغت ہے وہ 600 قبل مسیح سے اس کا آغاز ہوتا ہے، اور وہ جس کو کہا گیا حتی اذا بلغ اشدہ، تو یہ جو انسان نسل انسانی نوع انسانی اپنے شعور کے اعتبار سے پختگی کو پہنچی ہے وہ ہے 600 بعد مسیح، 600 عیسوی، یعنی یوں سمجھیے کہ 7ویں صدی عیسوی، 600 قبل مسیح 600 بعد مسیح، یہ 1200 برس ہے۔ میں دو حوالے عرض کر چکا ہوں کہ یہی ہے موسٹ پروڈکٹیو اینڈ موسٹ پروفاؤنڈ پیریڈ انسان کی تاریخ میں، فلسفے، حکمت، مذاہب، ادیان سب کے سب اسی دور میں پیدا ہوئے۔ تو اس وقت پھر وہ اب ہدایت کاملہ دے دی گئی کہ اب انسان کا شعور اس پختگی کو پہنچ گیا ہے کہ انسان ایز سچ، انسان بحیثیت انسان جو کچھ سوچ سکتا تھا، جہاں تک اس کے عقل اور فکر کی رسائی ہو سکتی تھی ہو چکی، اب یہ الہدا کے حامل بننے کا مستحق ہو گیا ہے۔ وہ ہدایت دی گئی اور دروازہ بند کر دیا گیا، وحی کا دروازہ اب ہمیشہ کے لیے بند ہے، یہ الہدا ہے۔ ودین الحق، اب یہاں پہ لفظ دین پر ہم نے گفتگو کی تھی کہ دین کے بنیادی معنی ہے بدلہ، جزا و سزا۔ دین اور دین میں کوئی فرق نہیں ہے، زبر اور زیر کا فرق ہے۔ دین کہتے ہیں قرض کو، یہ بمقابلہ ہدیہ یا ہبہ یا صدقہ یا خیرات، ان تمام چیزوں میں آپ کو معلوم ہے جو چیز دے دی گئی وہ واپس لینے کے لیے نہیں دی جاتی، لیکن دین وہ ہے جو دے کر واپس لینے کی نیت ہوتی ہے، نہ مل سکے بات دوسری ہے، لیکن یہ کہ جو اصل پروپوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ اس میں واپسی جو ہے وہ گویا کہ ذہنی طور پر موجود ہے کہ اس کو واپس آنا ہے۔ جس طرح کسی عمل کا بدلہ واپس آتا ہے اس عمل کرنے والے کی طرف لوٹتا ہے، جیسے ریباؤنڈ جسے آپ کہتے ہیں، یا صدائے بازگشت جسے آپ کہتے ہیں، آواز گئی اور واپس آئی، تو اسی طریقے سے بدلہ وہ ہے کسی عمل کا کہ جو اس عمل کے کرنے والے کی طرف لوٹتا ہے۔ یہ اس لفظ کا اصل ہے، یوں سمجھیے اس کو اصطلاحاً کہتے ہیں فقہ اللغہ، فقہ کے لفظ کے معنی ہے فہم، کسی چیز کی گہرائی میں اتر کر اس کا فہم حاصل کرنا۔ عام طور پر ہمارے ہاں یہ لفظ جو ہے دین کا ایک خاص شعبہ ہے، احکام شریعت، ان کے فہم کے لیے یہ لفظ جو ہے اس علم کے لیے ایک بطور علم استعمال ہوتا ہے، اس کا عنوان بن گیا ہے علم فقہ، لیکن فقہ کے معنی صرف یہ نہیں ہے، بلکہ الفقہ الاکبر جو ہے جس کی نسبت ہے امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف، وہ احکام سے متعلق نہیں ہے، اس کی بنیاد ہے دین کے جو اعتقادی پہلو ہیں، بڑے بہت بنیادی بحثیں وہ اس میں آتی ہیں۔ اسی طرح ایک لفظ ہے فقہ اللغہ، زبان کی بھی گہرائی میں اترنا، ہر لفظ کی حقیقت کو پہچاننا، جو شے کی حقیقت کو نہ سمجھے وہ نظر کیا، اہل نظر ذوق نظر خوب ہے، لیکن تو لفظ کی ایک حقیقت ہوتی ہے، کہاں سے چلا ہے، اس کی اساس کیا ہے، جڑ کیا ہے، بنیاد کیا ہے، مادہ کیا ہے، پھر یہ کہ لفظ بہت سی شکلیں اختیار کرتا ہے، پھر اس میں لفظ کو پھر ہر فن جو ہے، ہر سائنس جب اسے پک کر کے چوز کر کے ایک اصطلاح کی شکل دیتی ہے تو اصطلاح کے معنی پھر بالکل کچھ اور ہو جاتے ہیں۔ جیسے ہماری تمام دینی اصطلاحات جو ہیں ان میں الفاظ تو وہ استعمال ہوئے ہیں جو عرب میں پہلے بھی مستعمل تھے، صلات کا لفظ ہے، زکوٰۃ کا لفظ ہے، اب اس کے لغوی معنی ہے، لیکن دین نے، قرآن نے آ کر انہیں اصطلاحات کی شکل دی ہے اور ان کے معین مفہوم بطور اصطلاح متعین ہو چکے ہیں۔ یہی معاملہ یہاں ہے کہ دین کی اصل کیا ہے، بدلہ، بدلے کی دو شکلیں ہوتی ہیں، جزا اور سزا، یا بھلا بدلہ یا بری سزا۔ اب اس میں دو چیزیں اضافی شامل ہوں گی کہ کوئی نہ کوئی ضابطہ ہوگا، قانون ہوگا، کوئی قاعدہ ہوگا جس کے تحت جزا اور سزا ہوگی، الٹ اب تو پھر وہ اندھیر رگنی اور چوپٹ راج والی بات ہے، یقیناً بدلے کے لیے کوئی ضابطہ، کوئی قانون ہونا چاہیے، اور اسی کے ساتھ یہ کہ پھر کوئی لا گیور، ضابطہ دینے والا، جس کی کہ اطاعت لازم ہو جائے، اس کے قانون کی اطاعت کی جائے گی تو اس کو جزا ملے گی، اس کے لیے بہت سے ٹیسٹیمونیلز ہوں گے، اس کے لیے خطابات ہوں گے، القابات سے نوازے جائیں گے، خلعتیں دی جائیں گی، جاگیریں دی جائیں گی، اور اگر اس قانون کو توڑا جائے گا تو سزا ہوگی، اس کے خلاف بغاوت پر کوئی آ گیا تو پھر تو ظاہر بات ہے کہ اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ تو یہ چیزیں اب سب ملا لیجئے تو دین جب اصطلاح کی شکل اختیار کرتا ہے تو اس کا مفہوم کیا ہے، کہ ایک ہستی مطاع مطلق کے طور پر تسلیم کی جائے، کہ اسے قانون دینے کا، حکم دینے کا اختیار مطلق حاصل ہے۔
پھر اس کے قانون کی اطاعت کی جائے. اس اطاعت کا نام بھی دین ہوگا. اطاعت کے معنی میں بھی یہ لفظ دین بکثرت آیا، مخلصین لہ الدین، اللہ کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. پھر یہ کہ اب اطاعت کی جائے گی تو جزا ملے گی، اور اگر اس کو توڑا جائے گا تو سزا ملے گی، بدلہ ملے گا. یہ گویا کہ سب ایک ہی آرگینک ہول بن گیا، ایک حیاتیاتی وحدت بن گئی یہ تصور، اور یہ ہے جس کا نام دین ہے. اس کی اصل نسبت جو ہے وہ اس ہستی کی طرف ہوگی جس کو مطاع مانا گیا ہے. دین اللہ، اللہ کو مطاع مطلق مان کر اس کی اطاعت میں پوری زندگی دے دینا، یہ دین اللہ ہے. دین الملک، کسی کو بادشاہ مان کر، اب وہ سوورن ہے، اختیار اس کے ہاتھ میں ہے، جو چاہے حکم دے، جو چاہے قانون بنائے. اب اس کے تحت جو زندگی کا پورا ڈھانچہ بنے گا، جو بسات بچھے گی، جو نظام بنے گا، وہ دین الملک، جو لفظ کے سورہ یوسف میں آیا ہے. اور اسی پر قیاس کرتے ہوئے آج کی دنیا کا محبوب ترین نظام دین جمہور ہے، کہ سوورنٹی اور اختیار مطلق جو ہے قانون سازی کا، وہ جمہور کے ہاتھ میں ہے. وہ جو چاہے قانون بنا دیں، وہ دو مردوں کی شادی کو لیگلائز کر دیں، ان کو اختیار ہے. شراب کو اگر وہ بند کرنا چاہیں، انہیں اختیار ہے، اور اگر شراب کو جائز قرار دینا چاہیں، ان کو اختیار ہے. اختیار مطلق ان کے ہاتھ میں، کسی اور بالا تر اختیار کو وہ تسلیم نہیں کرتے. اب اس اصول پر جو نظام پورا زندگی کا بنے گا وہ جمہوریت ہے. تو جمہوریت بھی ایک مکمل دین ہے، ملوکیت بھی ایک مکمل دین ہے، اور اسلام ایک مکمل دین ہے. اس بائی معنی کہ یہ دین اللہ ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. اب اس دین اللہ کو ہی کہا جائے گا کہ یہ دین حق ہے. دونوں اس کے اندر امکانات ہیں. شکلاً یہ مرکب اضافی ہے، حق کا دین مراد اس میں مرکب توصیفی ہے، یعنی سچا دین، حق دین، سچا نظام. معلوم یہ ہوا کہ در حقیقت اللہ تعالی ہی کی ذات الحق ہے. ذالک بان اللہ هو الحق، تو حق کا دین یعنی ذات حق سبحانہ و تعالی کا دین، اس کا نظام اطاعت. اور سچا دین، ظاہر بات ہے کہ اسی کا دین سچا ہوگا، اسی کو حق پہنچتا ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے. الا له الخلق والامر، جب مخلوق سب اسی کی ہے، تخلیق اسی نے کیا، پیدا اس نے کیا، تو اسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہی حکم دے، اسی کی حاکمیت ہو. ان الحکم الا للہ. اب یہاں پر میں نے عرض کیا تھا کہ اس میں بھی جو تکمیل دین حق ہوئی ہے حضور پر، جیسے ہدایت تو چلی آ رہی تھی، تمام انبیاء جو ہے ہدایت لے کر آئے، لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہدایت کامل ہو گئی، اسی طریقے سے دین حق کامل ہوا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس کے لیے وہ آپ اپنے ذہن میں رکھیے کہ تمدنی ارتقاء ہوا ہے. جیسے انسان کے فکر اور شعور کا ارتقاء ہوا، ایسے تمدن کا ارتقاء ہوا. کبھی انسان غاروں میں رہتا تھا، پھر وہ قبائلی نظام اختیار کیا، پھر اس نے شہری ریاستیں قائم کی، پھر بڑی بڑی سلطنتوں کا دور آیا. اس طرح تدریجاً نظام جو ہے وہ بڑھتا چلا گیا، اور نظام کی وجہ سے افراد کی آزادیوں پر قدغنیں، لمیٹیشنز عائد ہوتی چلی گئی. جب نظام ہوگا تو جکڑے جائیں گے، اب اس نظام کے شکنجے میں آ جائیں گے. گویا کہ اب بہت اہم معاملہ یہ ہے کہ اگر وہ نظام عادلانہ ہے اور صحیح ہے، تو تمام افراد کے لیے زندگی جو ہے وہ صحیح رخ پر اس کو لے کر چلنا ممکن ہوگا، آسان ہوگا. لیکن نظام ٹیڑھا ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خشت اول چون حد معمار کج، تاثریا میر امد دیوار کج، پھر اس میں ظلم ہوگا، استحصال ہوگا، مختلف اعتبارات سے لوگوں پر، ان کے حقوق پر ڈاکے ڈالے جائیں گے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس غلط نظام کی وجہ سے دنیا میں آئیں. لہذا اب اس دور میں انسان کی اصل ضرورت ایک معتدل اور عادلانہ نظام زندگی ہے. یہ ہے وہ چیز کے جو کامل ہو گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہاں تک تو ہم پہنچ گئے تھے پچھلی مرتبہ، اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں. ایک چیز جس کا تھوڑا سا اعادہ ہو جائے، کہ یہ دو آیتیں ہیں کہ جن کا میں نے تقابل کروایا تھا، کہ جیسے سورہ صف کی پہلی چار آیات، ان کا حوالہ میں نے عرض کیا تھا کہ وہاں جو فرمایا گیا تھا، یا وما لکم لا تؤمنون باللہ وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ، سورہ حدید کی یہ دو آیات در حقیقت انہی کی شرح ہوئی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون.
اسی طرح وہاں جو الفاظ آئے تھے وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبَهُمْ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. اس کی شرح ہے دوسرا حصہ جو چار آیات کا ہے کہ سابقہ امت مسلمہ کا کیا رویہ رہا، بنی اسرائیل کا کیا طرز عمل تھا. اے مسلمانوں، کہیں تم بھی انہی کے مانند رویش اختیار نہ کر لینا. اور یہ آیہ مبارکہ جو ہے هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، یہ سورہ حدید کی آیت نمبر 25 کے ساتھ بالکل پیرلل ہے. لقد ارسلنا رسولنا، وہاں یہ اب ایک قاعدہ کلیہ کی حیثیت سے تھا، ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو، جمع کا صیغہ آ گیا. یہاں فرمایا هو الذی ارسل رسولہ، وہی ہے جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم. وہاں فرمایا بالبینات، واضح نشانیوں کے ساتھ بھیجا. وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ، ان کے ساتھ الکتاب بھی نازل کی اور المیزان بھی نازل کی. یہاں تین چیزیں ہو گئیں، بینات، کتاب اور میزان. یہاں دو چیزیں آئیں، بالہدا و دین الحق کے. اس کی وجہ میں بیان کر چکا ہوں کہ سابقہ انبیاء اور رسول کے بارے میں ان کے معجزات جدا ہوتے تھے، کتاب جدا ہوتی تھی. تورات فی نفسہ ہی معجزہ نہیں تھا، معجزہ در حقیقت وہ تھا جو عصائے موسیٰ اور ید بیضہ حضرت موسیٰ کو عطا ہوئے. اسی طریقے سے انجیل کو معجزہ نہیں کہا گیا، معجزے تو وہ تھے، احیاء موتا اور پرندہ بنانا اور پھونک مارنا اور اڑتا ہوا پرندہ ہو گیا. لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں الکتاب ہی آپ کا سب سے بڑا معجزہ ہے، یہی بینہ ہے، آیات بینات. هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات. تو یہاں بینات اور الکتاب کو میں نے اسی لیے یہ لمبا کھینچ کر بالہدا، یہ الہدا در حقیقت بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے ضمن میں یہ بینات اور الکتاب ان دونوں کی جامع ہے. اس کے بعد والمیزان و دین الحق، وہ میزان. ابھی چونکہ نظام زندگی مکمل ہوا ہی نہیں تھا، ابھی اجتماعی نظام ارتقائی مراحل طے کر رہا تھا، تو بس ایک ترازو دینی تھی، اس میں تول لو حقوق اور اختیارات کا معاملہ، ایک میزان. یہی المیزان ہے کہ جو اب کامل ہو کر دین الحق، ایک پورا مکمل عادلانہ اور معتدل اور متوازن نظام زندگی، نظام اطاعت کی شکل اختیار کر گیا. یہاں تک یہ آیت بالکل پیرلل آ رہی ہے. اب ہے لَيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، اسی لیے یہ اس حصے کو میں نے یہاں زیادہ جلی الفاظ کے اندر بھی آپ کے سامنے رکھا ہے. اور یہاں اس آیت میں جو ہم پڑھ رہے ہیں لَيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، اب آپ دیکھیے کہ حرف جار لام وہاں بھی ہے، تاکہ لے یقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ قائم ہوں عدل پر. لے یظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ وہ غالب کر دے اس کو پورے کے پورے نظام پر، پورے دین پر. تو یہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، اس سے بہت کلیئر ہو کر بات آ گئی کہ در حقیقت دین حق کیا ہے. یہ نظام عدل اجتماعی ہے، یہ نظام عدل و قسط ہے جو کامل نظام زندگی کی شکل میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا گیا ہے. یہ چیزیں جو ہے قرآن مجید کا ایک حصہ دوسرے حصے کی شرح کرتا ہے، وضاحت کرتا ہے، تفسیر کرتا ہے. تو اس سورہ حدید کی آیت نمبر 25 بہت طویل ہے، لیکن اس کا یہ ٹکڑا جو ہے اور یہ سورہ مبارکہ اس کا جو جزو اعظم ہے، اس لیے کہ آگے ہے ولو کرہ المشرکون، لیکن جزو اعظم یہ آیہ مبارکہ کا یہ ہے. ان دونوں میں جو مناسبت ہے، مشابہت ہے، جس طریقے سے پیرلل آ رہی ہیں چیزیں، ان کے باہم تقابل سے یہ حقیقت واضح ہوئی کہ یہ دین الحق، اس کا غلبہ جو ہے در حقیقت، اس کا مقصود کیا ہے؟ تاکہ لوگ عدل پر قائم ہو جائیں، تاکہ نظام عدل و قسط بتمام و کمال قائم ہو جائے. اب اس میں ذرا تھوڑی سی بحث ہمیں کرنی ہوگی، اس لیے کہ یہ وہ اہم مقام ہے کہ جہاں خوئے بدرہ بہانہ بسیار اس زمانے میں جو عمل سے کوتاہی اور عمل سے فرار کا مادہ ہم لوگوں میں پیدا ہو گیا ہے، اس کے لیے قرآن مجید کی غلط تاویلات کا انسان سہارا لیتا ہے. اور وہ اہم بحث ہے کہ جو آج اب آ رہی ہے، لے یوز ہیرا ہو، پہلے اس لفظ کو ہمیں سمجھنا ہے. یہ ویسے تو ایک لفظ معلوم ہو رہا ہے، لیکن اس میں کئی قیامتیں مزمر ہیں. اس کو میں نے لکھا ہے ان بولڈ الفاظ میں، تو اب میں ذرا ان کو کاٹ رہا ہوں. یہ علیحدہ ہے حرف جار تا کہ،
یہ جو صرف یا یہاں پر آیا ہے یہ ہے وہ ضمیر فاعلی، اب یہ زہر جو ہے، سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ اب اس لفظ کو سمجھیے کہ اس کے معنی کیا ہے، یہاں بھی اسی فقہ اللغہ کی طرف ہمیں رجوع کرنا ہوگا. زہر کے لفظی معنی پیٹ ہے، وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ نبی ہم نے آپ کی پشت مبارک سے وہ بوجھ ہٹا لیا کہ جو آپ کی کمر کو توڑے دے رہا تھا. تو ظہر پیٹ کو کہتے ہیں. اسی طرح آیا ہے چوپایوں پر جب آپ سوار ہو جاتے ہیں، لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهَا، تاکہ تم جم کر بیٹھ جاؤ ان کی پیٹھوں پر، جمع ہے ظہور، گھوڑے کی پشت پر جم کر بیٹھ گئے آپ. اور اسی معنی میں سورہ شورا میں آیا ہے کہ وَمِنْ آیَاتِهِ الْجَوَارُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ اِنْ يَشَأْ يُسْكِنِ الرِّيحَ فَيَظْلَلْنَ رَوَاكِدَ عَلَى ظَهْرِهِ، کہ اللہ کی عظیم نشانیوں میں سے یہ پہاڑوں جیسے جہاز ہیں جو سمندر میں چل رہے ہوتے ہیں، اللہ چاہے تو ہوا کو روک دے. اس وقت تک بادبانی ہی جہاز تھے، یہ دخانی جہازوں کا تو دور نہیں آیا تھا، اب تو خیر ایٹمک جو ہے شپس ہے، لیکن یہ کہ ہوا چلتی تھی تو جہاز چلتا تھا. اگر اللہ چاہے تو ہوا کو روک دے اور وہ سمندر کی پشت پر کھڑے کے کھڑے رہ جائیں. اِن یَشَأْ يُسْكِنِ الرِّیحَ فَيَظْلَلْنَ رَوَاكِدَ عَلَى ظَهْرِهِ، سمندر کی پیٹھ، جانوروں کی پیٹھ. اب یہاں پہ دیکھیے، اس سے اس میں فاعل بنتا ہے ظاہر، ظاہر کے دو معنی ہیں، نمایاں اور غالب. اس لیے کہ جب کوئی کسی کی پیٹھ پر سوار ہو گیا تو وہ غالب ہے اس پر، اور جو شے کسی کی پیٹھ پر سوار ہو وہ نمایاں تر ہے، راکب مرکب سے نمایاں تر ہے، زیادہ نمایاں نظر آئے گا، نگاہ اس پر جمے گی سب سے پہلے. گھوڑے کو کوئی نہیں دیکھا کہ سوار کو دیکھے گا، اس کے بعد شاید وہ گھوڑے کا بھی جائزہ لے کہ گھوڑا کیسا ہے، اعلیٰ نسل کا ہے یا کوئی ٹٹو ہے کہ خچر ہے، لیکن اصل شے تو وہ سوار ہے جو اس کے اوپر بیٹھا ہے. تو نمایاں ہونا اور غالب ہونا، یہ دونوں در حقیقت اس لفظ کے ساتھ اس کے ایک مفہوم کے اضافی مفہوم کے طور پر شامل ہو. کوئی چیز نمایاں ہو جائے، نمایاں شے بھی وہی ہوتی ہے، ماحول پر غالب ہوگی تو نمایاں ہوگی. آپ اگر اس مسجد میں داخل ہوئے تو جو نمایاں ترین شے ہوگی وہی آپ کی توجہ کو سب سے پہلے اپنی طرف مبذول کرائے گی، گویا کہ وہ ماحول پر غالب ہے. تو نمایاں ہونا اور غالب ہونا، دونوں کا مفہوم جو ہے وہ بہت باہم بھی ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے منطقی طور پر، لیکن اس کا جو اصل لفظ ہے اس کو سمجھیے، یہ زہر سے ہے. پیٹھ پر سوار ہو جانا، غالب کر دینا، اس سے جو یہ باب افعال کا مصدر بنا ہے، اظہار، اس کے معنی دو ہوں گے، غالب کر دینا اور نمایاں کر دینا. اب آیا مسئلہ، لے تاکہ وہ غالب کر دے. اب یہ ہو جو ہے اس کو، یہ لفظی ترجمہ ہوگا، تاکہ وہ غالب کر دے یا نمایاں کر دے اس کو، یہ ٹھیٹھ لفظی ترجمہ کہ ابھی ہم نے کوئی بحث نہیں کی کہ اس وہ سے کیا مراد ہے اور اس سے کیا مراد ہے. یہ دو ضمیریں ہیں، ان دو ضمیروں کا ہمیں مرجع تلاش کرنا ہے. ضمیر فاعلی یہ کس کی طرف رجوع کرے گی، ضمیر مفعولی کس کی طرف رجوع کرے گی. اس میں ضمیر فاعلی کے بارے میں دو امکانات ہیں. نمبر ایک، اللہ غالب کر دے، اور نمبر دو، رسول. امکان دونوں موجود ہیں، اللہ غالب کر دے، رسول غالب کر دے. اگرچہ ایک قاعدہ ہے گرامر کا کہ ضمیر کا مرجع قریب تر تلاش کرنا چاہیے. اس آیہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کا لفظ تو خیر آیا نہیں ہے، ہوا ہے،
لیکن ہوا دور ہے، ہوا الذی ارسل رسولہ، یہ قریب تر ہے یظہرہ کے، لہذا قریب تر جو ہے مرجع وہ رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو میرے نزدیک اصل مرجع یہی ہے۔ اب اس بحث کا اصل جو نتیجہ نکلتا ہے وہ میں آپ کو بتا دوں، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ دین کو غالب کر دینا در حقیقت اللہ کا کام ہے، رسول کا کام نہیں ہے، اس کو رسول کا فرض قرار دینا مغالطہ ہے، یہی ہے در حقیقت وہ خوئے بدرہ بہانہ بسیار۔ میرے نزدیک کوئی فرق واقع نہیں ہوتا، مرجع اللہ مانے رسول مانے، دونوں کا معنی اور مراد جو ہے آخری جگہ جا کر بالکل ایک ہے، اس لیے کہ ہمارا ایمان یہ ہے کہ فاعل حقیقی اللہ کے سوا کوئی نہیں، لیکن محنت ہمیں کرنی پڑتی ہے، رازق حقیقی اللہ کے سوا کوئی نہیں، لیکن دکان پر آپ پورا دن بیٹھ کر جو ہے مشقت کرتے ہیں، دفتر میں آپ قلم کی گھس گھس کرتے ہیں، کھیت میں جا کر ہل چلاتے ہیں، کوئی شخص یہ کہہ کر مطمئن نہیں ہو جاتا اللہ رازق ہے، رازق ہے کوئی شک نہیں، لیکن اس کے لیے محنت آپ کو کرنی ہے۔ اسی طریقے پر شافی اللہ ہے، اللہ شافی، اللہ کافی، دوا پلاتے ہوئے بھی بڑی بوڑھیاں جو ہیں بچوں کو یہ کہا کرتی تھیں، اب تو خیر وہ مزاج ہی بدل گئے، تہذیب بدل گئی، تمدن بدل گیا، سوچ بدل گئی، دوا پلا بھی رہی ہیں لیکن ساتھ ہی اللہ شافی، اللہ کافی، ان دونوں چیزوں کو دیکھیے، شافی اللہ ہے، شفا اس کے ہاتھ میں، لا شفا الا شفا، پروردگار تیری شفا کے سوا کوئی شفا نہیں، لیکن دوا آپ دیتے ہیں، علاج معالجہ آپ کرتے ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے اظہار دین حق بالفعل تو اللہ ہی نے کیا، لیکن اس کے لیے تن من دھن، محمد الرسول اللہ والذین معہ، یہ ساری جد و جہد جو ہے آپ کو کرنی پڑے، اس کو ذہن میں اچھی طریقے سے سمجھ لیجئے کہ اس کو صرف اس کا مرجع اللہ کو قرار دے کر اور اپنے کندھے پر سے ذمہ داری کا بوجھ اتار دینا، یہ ایک سیلف ڈسیپشن ہے، یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسہم، اور یہ سوائے خوئے بدرہ بہانہ بسیار کر کچھ نہیں۔ میں نے اپنے اس کتابچے میں اس کی بہترین مثال دی ہے، سورہ یہ صفحہ 11 پر دیکھ لیجئے، سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ غزوہ بدر کے بعد یہ تبصرہ ہو رہا ہے، فلم تقتلوہم، اے مسلمانوں تم نے انہیں قتل نہیں کیا، یہ 70 جو تھے بڑے بڑے سردار جو تھے، کھجور کے کٹے ہوئے تنوں کے مانند جو پڑے ہوئے تھے میدان بدر میں، تم نے قتل نہیں کیا، فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم، اللہ نے انہیں قتل کیا، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی، اور اے نبی آپ نے نہیں پھینکی تھی وہ کنکریاں مٹھی بھر کر جبکہ آپ نے پھینکی تھی، بلکہ اللہ نے پھینکی تھی، وما رمیت اذ رمیت، اس کا اس بات ہو رہا آپ نے پھینکی لیکن حقیقتاً آپ نے نہیں پھینکی، اللہ نے پھینکی۔ اب ذرا اس پر غور کیجئے، میں نے اس میں لکھا ہے، مطالعہ کر لیجئے گا کہ اگر صحابہ کرام جنہوں نے اپنی جان کی بازیاں لگائی تھیں، اور 14 تو شہید بھی ہوئے تھے نا، 13 تو عین میدان بدر کے اندر، اور ایک جو زخمی ہو گئے تھے حضرت عبیدہ ابن حارث، وہ بعد میں جاتے ہوئے مدینے کی طرف جب سفر کر رہے تھے تو وہاں ان کا انتقال ہو گیا، تو 14 نے تو اپنی جانیں دی نا، اگر یہ سمجھتے بعد میں صحابہ کہ اللہ نے تو ہماری ساری بات کی نفی کر دی، تم نے قتل ہی نہیں کیا، تو پھر آئندہ تو ہم بھی بیٹھے رہیں گے، اب اللہ خود قتل کر لے، تو اگر یہ نتیجہ نکالتے تو کس قدر یہ تباہ کن بات ہوتی، اور تاریخ کا جھارا جو ہے وہ کس رخ بہتا پھر۔ تو یہ چیز جو ہے اصولی طور پر سمجھ لینے کی ہے، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ فاعل حقیقی، میں نے یہ عینک اٹھائی، فاعل حقیقی اللہ ہے، میں نہیں اٹھا سکتا تھا اگر اللہ کا اذن نہ ہوتا، میرے اندر کہاں طاقت ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، اذن رب کے بغیر تو کوئی طاقت نہ خیر کی ہے نہ شر کی، لیکن یہ کہ اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، آپ کو بھاگ دوڑ نہیں کرنی ہے، آپ کو اس کے لیے تندہی کے ساتھ اور اپنی پوری سرفروشی اور جافشانی کے ساتھ جد و جہد نہیں کرنی ہے، جو آگے چل کر اس آیہ مبارکہ کے بعد جو پکار دی گئی ہے کہ اہل ایمان اگر تم چاہتے ہو کہ جہنم سے چھٹکارا پالو تو تمہارے لیے ایک ہی راستہ ہے، تجارت ایک ہی ہے، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اور اسی کے لیے تمہیداً آیا تھا کہ اللہ کو تو اپنے ان بندوں سے محبت ہے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صفے مان کر گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار،
تو پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی فرق واقع نہیں ہوتا، آپ اس کو ضمیر فاعلی اللہ کی طرف لے جائیں تب بھی اور رسول کی طرف لے جائیں تب بھی، نتیجہ ایک ہی ہے کہ جد و جہد حضور نے کی اور حضور کے ساتھیوں نے کی۔ اسی لیے میں نے آج بھی یہ جو آیہ مبارکہ آتی ہے سورہ فتح میں تو اس کے فوراً بعد والی آیت پڑھی ہے، سورہ صف اور سورہ توبہ میں جو متصلن قبل والی آیت ہے وہ پڑھی ہے، یریدون لیطفئوا یا یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہم، اور سورہ فتح میں اس کے بعد والی آیت هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا۔ تو اس چیز کو ذہن میں رکھیے کہ منطقی طور پر نحوی اعتبار سے یقینا یہ دونوں ترجمے درست ہوں گے، تاکہ اللہ غالب کر دے تاکہ رسول غالب کر دیں، لیکن عملی اعتبار سے نتیجہ واحد ہے۔ اسی طرح اس ہو کو دیکھیے، اس میں بھی تین امکانات ہیں، عام طور پر بیان نہیں کیا گیا ہے، میں وہ بیان بھی لے رہا ہوں۔ اللہ تین امکان ہیں، اور آپ دیکھیے کہ اس کا مطلب یہ کہ چھ امکانات ہو جائیں گے، تاکہ اللہ غالب کر دے اپنے آپ کو، تاکہ رسول غالب کر دے اللہ کو، تاکہ اللہ غالب کر دے اپنے آپ کو، اللہ غالب کر دے اپنے رسول کو، اللہ غالب کر دے دین حق کو، اللہ رسول غالب کر دے اللہ کو، رسول غالب کر دے اپنے آپ کو، رسول غالب کر دے دین حق کو۔ یہ جتنے بھی ہو سکتے ہیں ممکن وہ میں نے گن لیے ہیں، ویسے یہ کہ یہ سب جو ہے مفسرین یا مترجمین نے ان کو نہیں لیا ہے، ہر ایک نے اپنے اپنے ذوق کے مطابق جو ہے وہ اس کا ایک جو ہے مفہوم لیا ہے، لیکن میں اس کا احصاء کر رہا ہوں، استقصاء کر رہا ہوں، تاکہ کہیں بھاگنے کا کوئی موقع نہ رہ جائے، اور کم سے کم وہ لوگ جو آج یہاں بیٹھے ہیں ان کے اوپر اتمام حجت ہو جائے، اللہ کے ہاں پھر کوئی عذر وہ پیش نہیں کر سکیں گے کہ بات ہم پر واضح نہیں تھی، آگے جواب دہی ان کی اپنی کام ہے۔ ان تینوں کو بھی سمجھیے تو نتیجہ ایک ہی ہے، اللہ کے غلبے کے معنی کیا ہیں، یہ بالکل وہی لفظ ہے، وربک فکبر، اپنے رب کو بڑا کرو، یعنی اپنے رب کی بڑائی کا نظام نافذ کرو، بڑا تو ہے وہ لیکن اس کی بڑائی مانی نہیں جا رہی، اس کے خلاف بغاوت ہے، لہذا تکبیر رب کے معنی کیا ہے، اللہ کی کبریائی کا نظام قائم کرو، اس کی کبریائی منوانا نافذ کرو۔ اچھا اسی طریقے سے اللہ غالب کر دے اپنے رسول کو، کیا فرق واقع ہوا، رسول نے کوئی اپنی حکومت تو قائم نہیں کی معاذ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا تو کوئی منارکی اپنی بناتے تب بھی بات سمجھ میں آتی، رسول کو غالب کر دینا چیبانی دارا، دین کا غالب کر دینا، اللہ کو غالب کر دینا بھی اللہ کے دین کو غالب کر دینا، رسول کو غالب کر دینا بھی رسول جو دین لے کر آئے ہیں اس کو غالب کر دینا، دین حق کو غالب کر دینا، اور اصل میں تو یہی ہے، دین حق ہے در حقیقت مراد، تاکہ غالب کر دے اس کو یعنی دین حق کو پورے کے پورے دین پر، علی الدین کلہ، قطعاً کوئی اختلاف نہیں، مفہوم ایک ہے، جدھر سے چاہے ناک یوں کر کے پکڑ لیں سامنے سے پکڑ لیں، نتیجہ ایک نکلے گا کہ یہ در حقیقت بعثت محمدی علی صاحب الصلاۃ والسلام کا جو ہدف ہے، آخری ہدف جو اس کا آخری مطلوب و مقصود ہے، جس کی طرف آپ کی ساری جد و جہد جو ہے ڈائریکٹڈ ہے، جو آپ کی تمام مساعی کو مربوط کرنے والی شے ہے، جو آپ کی پالیسیوں کو معین کرنے والی شے ہے، کس وقت صلح کرنی ہے اور کس وقت نہیں کرنی ہے، یہ نہیں ہے کہ صلح ہی ہر حال میں مطلوب ہے، نہیں، نہ صلح ہر حال میں مطلوب ہے، نہ جنگ ہر حال میں مطلوب ہے، مطلوب ہے دین کا غلبہ، لہذا اگر کسی وقت صلح کے ذریعے سے اس کا راستہ ہموار ہو رہا ہے تو صلح کی جائے گی، اور اگر کسی وقت صلح اس کے لیے نقصان دہ ہے تو صلح نہیں کی جائے گی، چاہے مخالف جو ہے وہ سردار آ کر گڑ گڑا رہا ہو اور درخواستیں کر رہا ہو اور سفارشیں کروا رہا ہو، صلح نہیں کی جائے گی، سیدھی سیدھی بات۔ جس وقت ہاتھ باندھنے رکھنا مفید ہے، اس غلبہ دین کی جد و جہد کے لیے ہاتھ باندھے رکھے جائیں گے، کفو ایدیکم، مارے کھائی جائیں گی، جس طرح چاہو مار لو، ہاتھ نہیں اٹھے گا،
اور جب دوسرا مرحلہ آئے گا تو وہی ہاتھ ہوں گے، ان کے ہاتھوں میں تلواریں بھی ہوں گی، نیزے بھی ہوں گے، گھوڑوں پر سوار بھی ہوں گے، اونٹوں پر سوار ہوں گے۔ یہ ساری چیز در حقیقت مربوط ہوتی ہے اگر تو اس ہدف کے معین ہونے سے کہ رسول کی بعثت کا مقصد ہی یہ تھا، یا یوں کہہ لیں کہ رسول کا فرض منصبی تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ اس دین حق کو غالب کرے۔ علی الدین کلہ، اب اس میں بھی دو ترجمے کر دیے گئے ہیں۔ ایک ترجمہ جو اکثر حضرات نے کیا ہے وہ ادیان ہے، دین کو جمع کی شکل میں، تاکہ غالب کر دیں اسے تمام دینوں پر۔ لیکن یہ کہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ جو اردو کے دو مترجمین ہیں ہمارے بنیادی اور اولین، شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد القادر رحمہم اللہ، دونوں امام الہند حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے جلیل القدر فرزند ہیں، اور شاہ عبد القادر کے ترجمے کے بارے میں سب جانتے ہیں کہ وہ کچھ محاورہ جو ہے اس کی زیادہ سعی کرتے ہیں، با محاورہ، اگرچہ وہ محاورہ بھی اب آج سے 200 برس پہلے کا محاورہ ہے۔ لہذا میں نے چونکہ یہ جو منتخب نصاب ہم نے شائع کیا ہے کتابی شکل میں، تو ترجمہ انہی کا لیا، اور اس کے خلاف بڑی شکایتیں آتی کہ کیا ترجمہ آپ نے رکھا، اس لیے کہ وہ با محاورہ تھا، بہترین با محاورہ ترجمہ، لیکن وہ اردو تھی آج سے 200 برس قبل کی، 1905 یا 1805 یا 1808 میں یہ دو ترجمے شائع ہوئے ہیں۔ جب شائع ہوئے ہیں 1805 یا 1808 میں، تو لکھے تو گئے ہوں گے جو 17ویں صدی تھی اس کے آخر میں، اس اعتبار سے 200 برس ہو گئے، 18ویں صدی کے آخر میں 200 برس ہو گئے، تو وہ محاورہ بدل گیا۔ لیکن شاہ عبد القادر کا ترجمہ جو ہے، جس کو موزہ القرآن جس کا عنوان ہے، وہ با محاورہ ہے۔ شاہ رفیع الدین رحمہ اللہ کا ترجمہ بالکل لفظ بہ لفظ، وہ تو قرآن مجید کے ٹیکسٹ کے ساتھ اتنے فیتھ فل ہیں، اس کے ساتھ ساتھ چلنا اور لفظ بہ لفظ ترجمہ کرنا، انہوں نے صحیح ترین ترجمہ کیا ہے میرے نزدیک، سب دین پر، کل دین پر، سارے دین پر۔ یعنی دین در حقیقت ایک بسیط حقیقت ہے، اس کے تجزیے نہیں ہو سکتے۔ نظام اطاعت جو ہے اس کو بانٹ دینا کہ زندگی کے ایک حصے میں کسی اور کی اطاعت کی جائے گی، زندگی کے کسی اور حصے میں کسی اور کی اطاعت کی جائے گی، یہ دین کو پھاڑ دینا ہے۔ اور واقعہ یہ ہے کہ وہ آیہ مبارکہ جو قرآن مجید کی ہے، الذین فرقوا دینہم، اس کا صحیح مفہوم ہی تب سمجھ میں آئے گا، نظام اطاعت کو پھاڑ دینا کہ کسی معاملے میں کسی کی اطاعت، کسی کے معاملے میں کسی کی اطاعت، حالانکہ اطاعت تو ایک ہے اللہ کی، باقی سب کی اطاعتیں اللہ کی اطاعت کے تابع ہو جائیں تو کوئی حرج نہیں، والدین کی اطاعت بھی کرو کوئی حرج نہیں، اپنے اساتذہ کی کرو، حکام کی کرو، بزرگوں کی کرو، پیروں کی کرو، مرشدوں کی کرو، کوئی حرج نہیں ہے، تا وقتے کے اللہ کی اطاعت کے دائرے سے باہر نہ نکلو۔ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، خالق کی معصیت میں کوئی اطاعت نہیں ہے، کسی کی اطاعت نہیں کی جائے گی، نہ باپ کی، نہ شوہر کی، نہ حاکم کی، کسی کی اطاعت نہیں، نہ مرشد کی، وہ مرشد مرشد ہی نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف حکم دے رہا ہو۔ لہذا یہ اصول سمجھیے کہ نظام اطاعت ایک وحدت ہے، جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ جمہور کی سوورنٹی انڈیویزیبل ہے، نظام جمہوریت کے اندر آپ جو ہے اس جمہور کی حاکمیت کو تقسیم نہیں کر سکتے، وہ تو ایک وحدت رہے گی، بادشاہ کی حکومت ایک وحدت رہے گی۔ اسی طریقے سے اللہ کا دین، بلکہ یوں سمجھیے کہ دین فی نفس ہی ایک وحدت ہے، اس نظام اطاعت پر اللہ کی اطاعت کو غالب کر دینا، یہ ہے کہ جو اس کا اصل مقصود ہے، اس شان سے کہ کوئی حصہ بھی اس سے خارج نہ رہ جائے۔ اب میں نے پچھلی مرتبہ بھی اس کی وضاحت کی تھی، آج پھر عرض کر دوں، توحید کے دو حصے کر لیجئے، توحید نظری یا توحید علمی یا توحید فی العقیدہ، اور ایک توحید عملی۔ توحید کا کی ضد ہے شرک، شرک کے بھی دو حصے ہو جائیں گے، شرک فی العقیدہ، شرک فی العمل۔ توحید فی العقیدہ یا شرک فی العقیدہ، اس کے دو حصے ہو جائیں گے، توحید فی الذات، توحید فی الصفات، اللہ کی ذات و صفات میں اس کو ایک ماننا، اور شرک فی الصفات اور شرک فی الذات میں اس کی نفی ہو جائے گی۔ اب آئیے عمل کی طرف، توحید عملی کیا ہے؟ میری پوری کتاب اس موضوع پر ہے، توحید عملی کے عنوان سے
کہ ہمہ تن اللہ ہی کی اطاعت ہو رہی ہے. اس میں اگر کسی حصے کو بھی نکال لیا کہ اس حصے میں اللہ کا حکم نہیں مانوں گا, شرک ہو گیا. کسی اور کا حکم مانو گے نا. انفرادی سطح پر اس کی مثال کیا ہے کہ آپ نے طے کیا میں اللہ کا حکم مانوں گا, لیکن یہ معاملہ میرے نفس کی پسند کا ہے, یہاں میں اللہ کا حکم پیچھے اپنا آگے, اپنے نفس کا. معلوم ہوا اب آپ کی اطاعت جو ہے منقسم ہو گئی, یہ شرک فی الاطاعت ہو گئی, شرک فی العبادت ہو گئی, کہ آپ نے کچھ حصہ جو اللہ کے حوالے کیا کچھ اپنے نفس کے حوالے کر دیا. ارایت من اتخذ الہہ ہواہ, کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا رکھا, کہتا ہے لا الہ الا اللہ, حالانکہ الہ جو ہے اس نے اپنا معبود جو ہے بنا رکھا اپنے نفس کو بھی, کچھ دنڈوت کرتا ہے اللہ کی بھی, نماز پڑھتا ہے اللہ کے لیے بھی, لیکن پھر جب باہر نکلتا ہے تو اپنے نفس کو اپنا معبود بنا لیتا ہے. یہی ہے جس پر کہ اختتام ہوتا ہے سورہ کہف کا, ولا یشرک بعبادت ربہ احد, اپنے رب کی بندگی کے اندر کسی کو شریک نہ کرے, بندگی ٹوٹل ہوگی. وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء, اور انہیں حکم نہیں دیا گیا تھا مگر اس کا کہ وہ اللہ کی بندگی کریں, عبادت کریں, اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے بالکل یکسو ہو گئے. کوئی حصہ بھی آپ نے اپنی زندگی کا اس سے نکال لیا جان بوجھ کر. ایک ہوتا ہے عارضی طور پر کہیں قدم پھسل گئے, لغزش ہو گئی, وقتی طور پر غفلت کی وجہ سے خطا ہو گئی, گناہ ہو گیا, فوراً آدمی پلٹتا ہے, یہ بالکل علیحدہ بات ہے. ایک ہے شعوری طور پر جان بوجھ کر مستقلاً کسی شے کو نکال دینا اس اطاعت خداوندی کے دائرے سے, یہ شرک ہے, یہ شرک فی الاطاعت ہے. اسی کو لے جائیے ہائر لیول پر, ایک ریاست ہے, ایک حکومت ہے, مسلمانوں کا ایک نظام اجتماعی ہے, اس میں اللہ کی حاکمیت ٹوٹل نظام زندگی کے اوپر غالب ہے, تو یہ توحید ہے. اور اگر آپ نے اس میں سے کوئی حصے بخرے کر دیے اور نکال لیے, اور فرقو دینہم, دین کو پھاڑ دیا, حصے بخروں میں تقسیم کر دیا کہ اڑائے کچھ ورق لالے نے, کچھ نرگس نے, کچھ گل نے, چمن میں ہر طرف بکھری ہوئی ہے داستان میری, اگر یہ شکل ہے تو یہ شرک ہے. تو یہ چونکہ آخری ٹکڑا اس آیت کا سمجھ میں نہیں آئے گا اگر یہ شرک اور توحید کی یہ تقسیم آپ کے ذہن میں نہ ہو. عام طور پر جب لفظ توحید ہماری زبان پر آتا ہے تو وہ توحید عقیدہ ہم سمجھتے ہیں, وہ صرف ذات و صفات والی توحید, توحید فی العمل ذہن میں ہے ہی نہیں. جب شرک کی بات ہوگی تو شرک فی العقیدہ اور شرک فی ذات اور شرک فی صفات یہ ذہن میں آئیں گے, شرک فی العمل جو ہے وہ ہمارے ذہن میں نہیں آتا. اسی لیے ہمارا پورا فکر, ہماری پوری سوچ جو ہے محدود ہو گئی. تو یہ پورا نقشہ ذہن میں رکھیے, توحید دو حصے, توحید نظری یا توحید علمی یا توحید فی العقیدہ, توحید فی العمل یا توحید عملی, اس کے بھی دو حصے کیجئے, توحید نظری یا توحید علمی یا توحید فکری یا توحید فی العقیدہ کے, توحید فی الذات, توحید فی الصفات, اور اس کے بھی دو حصے کیجئے, توحید فی العمل انفرادی اور اجتماعی. تو یہ چار توحیدیں آپ کے پاس ہوں تب آپ واقعتاً موحد بنے, اور شرک کی بھی چار اسی طریقے سے, شرک فی العمل, شرک فی العقیدہ, شرک فی العقیدے کے اندر شرک فی الذات, شرک فی الصفات, اور شرک فی العمل جو ہے وہ شرک فی العبادت اور شرک فی الاطاعت, اس کی مختلف شکلیں ہو جائیں گی, خالص انفرادی سطح پر وہاں سے لے کر اور ریاست اور حکومت کی جو بلند ترین سطح ہے اس تک. تو یہ ذہن میں رکھیے کہ اصل مقصد کیا ہے, لِيُزْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. جن حضرات کو گرامر سے کوئی دلچسپی ہے, یہ الف لام جو کہلاتا ہے لام تعریف, اس کے بارے میں یوں سمجھ لیجئے کہ اس کی جو مختلف شکلیں ہیں, ایک تو کہتے ہیں کہ لام عہد کا, یہ ذرا ثقیل بات ہو جائے گی, اور دو شکلیں ہیں لام استغراق اور لام جنس. استغراق میں کسی شے کے تمام افراد کو شامل کیا جاتا ہے, تو جن حضرات نے ترجمہ کیا ہے تمام ادیان پر تو گویا کہ انہوں نے لام استغراق سمجھا ہے تاکہ غالب کر دے تمام دینوں پر, یہ لام استغراق کا تقاضا ہوا. لفظی طور پر ترجمہ غلط نہیں ہے وہ, لیکن جن لوگوں نے کیا کل دین پر, سب دین پر, سارے دین پر, گویا کہ انہوں نے جن سے دین لام جنس لیا ہے کہ جن سے اطاعت, نظام اطاعت بحیثیت جنس, اس کے اوپر اللہ کی اطاعت کو غالب کر دیا جائے, اور میرے نزدیک یہی مفہوم درست ہے. گرامر کے اعتبار سے دونوں کا امکان ہے,
لیکن قرآن کا سیاق و سباق نمبر ایک، پورے قرآن میں کہیں لفظ ادیان آیا ہی نہیں، جہاں بھی آیا الدین واحد منفرد، جمع کا صیغہ ہی نہیں. یہ بڑی اہم چیزیں ہوتی ہیں کہ پورے قرآن میں نور کا کبھی جمع کا صیغہ نہیں آئے گا، انوار نہیں ہوں گے. دو نور بھی بیان کیے تو نور علی نور سورہ نور کے اندر، اور ظلمت کبھی اکیلا نہیں آیا، ظلمات ظلمات تم بعضها فوق بعض. اسی طرح صبح کے لیے غدو واحد آئے گا، اور شام کے لیے آسال. یہ کچھ ہے اصول ہے اسلوب ہے. تو اسی طریقے پر دین ہی آیا ہے قرآن میں، ادیان آیا ہی نہیں. اور نمبر دو، اصل میں جو فیصلہ کن بات ہے، جیسے سورہ انفال کی آیت سے میں نے فیصلہ کیا کہ فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی، اس سے وہ ہمارا عقدہ حل ہو گیا. اللہ اور رسول ان میں سے جس کو بھی چاہیں آپ ضمیر فاعلی کا مرجع قرار دے دیں، نتیجہ یہ کی. اسی طریقے سے آیت نمبر 39 ہے اسی سورہ مبارکہ کی، وقاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. اس کل کے لفظ نے یہاں آ کر، جسے آپ کہتے ہیں کہ کلنچنگ دی میٹر، معاملہ فائنلی طے کر دیا. قرآن مجید میں یہ دین کے ساتھ تاکید کے لیے کل یا تو ان تین آیات میں آیا ہے، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ، اور یا صرف اس ایک آیت میں آیا جو میں نے آپ کو سنائی، وقاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. اے مسلمانوں، اب جنگ جاری رکھو یہاں تک کہ فتنہ اور فساد بالکل فروغ ہو جائے، ختم ہو جائے، اور دین کل کا کل اللہ کے لیے ہو جائے. یہاں کوئی شخص دین کا ترجمہ ادیان کر ہی نہیں سکتا، ناممکن ہے. یہاں ایک ہی ترجمہ ہوگا، کل کا کل دین، یعنی کل اطاعت. یہ نظام اطاعت جو ہے، وداؤٹ اینی ایکسیپشن، وداؤٹ اینی ریزرویشنز، ٹوٹل سسٹم آف اوبیڈینس جو ہے وہ اللہ کے تابع ہو جائے، پوری زندگی آ جائے اس نظام کے تحت، اس کا کوئی گوشہ اس سے باہر نہ ہو. یہ ہے مقصود. ویکون الدین کلہ للہ، دین کل کا کل اللہ کے لیے ہو جائے. وہی بات یہاں آ رہی ہے، لیظہرہ علی الدین کلہ. تو میرے نزدیک اگرچہ گرامر کی روح سے دونوں ترجمے درست ہیں، تمام دینوں پر یا کل دین پر، لیکن دو میں نے دلیلیں آپ کو دے دی ہیں، اس کی روح سے ثابت ہوتا ہے کہ یہاں ترجمہ صحیح تر تو کہیے، کم سے کم صحیح تر ترجمہ یہ ہوگا، صحیح تر کہ کل کے کل دین پر، پورے نظام اطاعت پر اللہ کی اطاعت کا سکہ رواں ہو جائے، اللہ کا غلبہ ہو جائے. یہاں ہماری یہ اس حد تک جو ہے آیت کا ٹکڑا جو ہے اس کا ادا ہو گیا مفہوم. اگرچہ میں چند باتیں اس کے بارے میں اور عرض کروں گا، لیکن اب ذرا اس کو پلٹ دیا جائے، اس کے نیچے ایک اور بینر ہے. چونکہ سورہ صف پڑھ رہے ہیں، سورہ صف میں یہ آیت اب ختم ہوتی ہے، ولو کرہ المشرکون، اور بالکل انہی الفاظ پر ختم ہوتی ہے سورہ توبہ میں، ولو کرہ المشرکون. یہ میں نے عرض کیا ہے کہ ان دو میں قطعاً کوئی فرق نہیں ہے، سورہ صف اور سورہ توبہ میں جو آیت آئی ہے تو لفظ بلفظ وہی ہے، حرف بحرف وہی ہے. اب یہاں جو لو کرہ المشرکون ہے، اس کا ترجمہ بالکل واضح ہو چکا ہے، مشرک سے مراد یہاں کون ہے؟ یہاں شرک فی الاطاعت مراد ہے، بات ساری ہو رہی ہے اطاعت کی، یہاں عقیدے کی بحث ہی نہیں ہے. اگرچہ یقیناً شرک فی العقیدہ اور توحید فی العقیدہ جو ہے انتہائی اہم ہے، وہی جڑ بنیاد ہے، عقیدے میں توحید ہوگی تو عمل میں آئے گی، یہ اپنی جگہ پر ہے، اس کی اہمیت کی کمی کرنا معاذ اللہ کسی درجے میں پیش نظر نہیں. لیکن یہ کہ یہاں کون سا شرک اور کون سی توحید ہے، ولو کرہ المشرکون، یہ مشرکون کیوں رزسٹ کریں گے؟ ترجمہ کیا ہوگا؟ چاہے ناپسند کریں. اور بڑا پیارا ترجمہ کیا ہے شاہ رفیع الدین یا شاہ عبد القادر نے، پڑھے برا مانے مشرک،
کتنا ہی برا مانے، ولو کرے ہل مشرکون، بہت پیارا ترجمہ ہے اس اردو کا، کتنا ہی ناگوار ہو، کتنا ہی ناپسند ہو، کتنا ہی ریزسٹ کریں، کتنا ہی مقابلہ کریں، کتنی ہی مخالفت کریں، کتنی ہی رکاوٹیں ڈالیں، کر کے رہنا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس لیے کہ ان کی تو بعثت ہوئی ہی اس لیے. اب یہ جو ہے بات بالکل واضح ہو گئی. کیوں؟ ملوکیت کا نظام ہے، وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ اللہ کی حکومت ہو. کیسے چاہے گا؟ اس کی حکومت کا تختہ لوٹتا. اس کو جو مراعات حاصل ہیں، ڈیوائن رائٹس آف کنگز، بادشاہوں کے اختیارات. ہمارے ہاں فوج جو غلبہ حاصل کیے ہوئے ہے کبھی آسانی سے چھوڑ دے گی؟ چھوڑے گی بھی تو عارضی طور پر کوئی ماسک اوپر لگا کر، کوئی سیویلین ماسک لے گی صرف، اس لیے کہ اقتدار ہے، غلبہ ہے، حیثیت ہے، یہ کون چھوڑتا ہے؟ اسی طریقے پر جاگیرداروں کا غلبہ ہے، وہ کبھی چھوڑیں گے؟ جس کا بھی غلبہ ہے، جس کی حکومت ہے، جمہور کبھی مانیں گے کہ ہمارا اختیار ختم ہو جائے اور اختیار کو کل کا کل اللہ کے لیے ہو جائے؟ جمہوریت بھی اپنے اصل کے اعتبار سے شرک ہے، مشرکون. اگر سوورنٹی اللہ کی مانیں آپ، اس کے تابع جمہور کو رکھیں کہ اللہ کی حکم کے اندر اندر جمہوریت چلے گی، ٹھیک ہے، اسلامی جمہوریت ہو گئی، لیکن ایبسولیوٹ سوورنٹی فار دی پیپل، مطلق حاکمیت، اس سے بڑا شرک اور کیا ہوگا؟ یہ تو یوں سمجھئے، میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں کہ ٹنوں گندگی ہو، وہ کسی ایک کے سر پر رکھی ہو اور اس کو ایک ایک سیر میں بانٹ کر پوٹلی سب کے سر پہ رکھ دی جائے، گندگی تو گندگی رہے گی، فرق کیا ہے؟ ایک بادشاہ سوورنٹی، اس کا مالک بنا بیٹھا ہے، ٹنوں گندگی اس کے اوپر ہے شرک کی. اس نے یہ کیا ہے کہ وہ تقسیم کر دی. اب وہ سوورنٹی جو ہے عوام میں آ گئی، تولا تولا، ماشا ماشا، یا سیر سیر، جو بھی ہے، تو گندگی رہے گی، نوعیت کا تو فرق واقع نہیں ہوگا. یہ ہے در حقیقت وہ جمہوریت جو حاکمیت جمہور پر قائم ہے، اور وہ ملوکیت جو حاکمیت مطلقہ بادشاہ کی اس کے اصول پر قائم ہے. دونوں یکساں شرک ہیں، کوئی فرق نہیں، سوائے اس کے علامہ اقبال نے جس طریقے سے خوبصورتی سے اسے تعبیر کیا ہے کہ ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. اب یہ ابلیس کا ایک جو مشیر ہے وہ کہہ رہا ہے کہ گھبراؤ نہیں، جمہوریت عمریت سے کیوں گھبرا رہے ہو؟ یہ تو ہم نے خود اس شاہی کو یہ لباس اڑھا دیا ہے، اس لیے کہ اب لوگوں میں اپنا ایک سیلف ریسپیکٹ اور سیلف امپورٹنس اور اپنے حقوق کا پاس جو ہے وہ پیدا ہو گیا ہے، لہذا شاہی تو چلے گی نہیں. تو یہ جو ٹنوں بوجھ رکھا ہوا تھا گندگی کا ایک شخص کے سر پر، ہم نے تقسیم کر دیا، باقی بات تو وہی کی وہی ہے. ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن اندروں چنگیز سے تاریخ تک. وہ جمہوریت جو ہے جمہوریت مطلقہ، جس میں سوورنٹی جو ہے جمہور کے لیے، وہ شرک ہے. بادشاہت ہو، کوئی اور ہو، اسی طریقے سے تھیوکریسی بدترین شرک ہے. تھیوکریسی کے معنی کیا ہے؟ ایک مذہبی طبقہ حاکم بن کر بیٹھ جائے. پاپائیت جو دنیا میں رہی ہے بدترین شرک، اس لیے کہ سورہ توبہ میں تو بلکہ 7 آیات آئی ہیں اس آیت کے ارد گرد، بڑا عجیب مقام ہے وہ، اتنی گہرائی میں وہ مجھ پر اس سے پہلے منکشف نہیں ہوا تھا کہ وہ بھی 7 آیات ہیں. اور میں نے کئی بار یہ بات عرض کی ہے کہ قرآن مجید میں یہ 7 آیات کے کانسٹلیشنز بڑے عمدہ گچھے جو ہیں آتے ہیں، جیسے ستاروں کا کوئی گچھا ہو، جیسے سورہ فاتحہ 7 آیات، سورہ بقرہ کا 5واں رکوع 7 آیات، ایسے ہی وہ 7 آیات ہیں سورہ توبہ کی جو اس آیہ مبارکہ کے گرد گھوم رہی ہے. اور اسی میں فرمایا ہے کہ یہ احبار اور رہبان، اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابا من دون اللہ، یہ ان کا اوپر الزام لگایا گیا کہ انہوں نے اپنے علماء اور صوفیاء کو اللہ کے ساتھ رب بنا لیا. اور بڑا پیارا استفہام تھا حضرت عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ کا. حضرت عدی حاتم تائی کے بیٹے تھے، وہ حاتم جو سخی مشہور ہے، یہ عیسائی تھے، ایمان لے آئے، لیکن ایک روز بڑی ہی جرت کی ہوگی، ہمت کی ہوگی، استفہاماً عرض کیا حضور سے، حضور قرآن یہ کہتا ہے کہ عیسائیوں نے یا یہودیوں نے اپنے علماء اور رہبان جو ہیں انہیں خدا بنا لیا، ہم نے تو نہیں بنایا تھا، سمجھ میں نہیں آئی بات. اب بڑا ہی یہ یوں سمجھئے کہ
مہذب انداز ہے بات کو سمجھنے کی کوشش. حضور نے فوراً جو جواب دیا وہ یہ کہ کیا یہ بات صحیح نہیں کہ تحلیل و تحریم کے سارے اختیارات تم نے انہیں دے دیے تھے، جس شے کو حلال کہہ دے حلال مان لیتے تھے، جس شے کو حرام کہہ دے حرام مان لیتے تھے. عرض کیا جی ایسا تو ہے، تو یہی تو خدا بنا لینا ہے. اگر کسی طبقے کے ہاتھ میں یہ اختیار آ جائے حلت و حرمت کا تو وہ خدا بن گیا. ہاں وہ طبقہ دلیل لائے کتاب اللہ سے، دلیل لائے سنت رسول اللہ سے تو بات اور ہے، لیکن فی نفس ہی ان کا یہ حق ہو جائے. اور بدقسمتی سے یہ تاریخ میں اس کا بدترین نظام پاپائیت کی شکل میں پیدا ہوا. اس کی وجہ جو ہے بارہا میں نے عرض کی ہے کہ حضرت مسیح تو یہ کہہ کر گئے تھے کہ شریعت موسوی تم پر لاگو رہے گی، عائد رہے گی، تم پابند ہو شریعت موسوی کے. سینٹ پال نے شریعت کو ساقط کر دیا، اب خلا پیدا ہو گیا، کوئی حلال نہیں، کوئی حرام نہیں، کوئی واجب نہیں، کوئی فرض نہیں، کچھ بھی نہیں، شریعت ہی نہیں، عجیب مذہب ہے. اب جو خلا پیدا ہوا اسے پر کون کرے گا؟ اب پوپ کے ہاتھ میں اختیار ہو گیا. ہی رولڈ بائی ڈیکری، جیسے جب دستور ختم ہو جائے تو چیف مارشل لا جو ہے ایڈمنسٹریٹر وہ آرڈیننسز سے حکومت کرتا ہے. اب آپ کے ہاں اسمبلیز نہیں ہے تو آرڈیننس. اسی طریقے سے شریعت ہی نہیں رہی تو کیا کرے گا؟ پوپ کو اختیار ہے، جب چاہے کر دے، جس چیز کو چاہے حلال کر دے، جس چیز کو چاہے حرام کر دے. ایسے ایسے تماشے ہوئے ہیں کہ پورے 1900 برس تک تو یہ کہتے رہے کہ حضرت مسیح کو پھانسی دینے کا جرم جو ہے وہ یہودیوں کی گردن پر ہے، اور اس دور میں آ کے انہیں بری کر دیا. نہیں، یہودیوں کے سر پہ نہیں، اختیار تو پوپ کے ہاتھ میں، جس کو چاہے بری کر دے، جس کو چاہے مجرم بنا دے. وہ تو پرچیاں لکھ کے دے دیتے تھے، جیسے ہمارے یہاں آغا خانی بھی لکھ کے دے دیتے ہیں کہ جو مر گیا ہے اس کے ساتھ پرچی چلی جائے کہ بھائی جبریل یہ اپنا ہی آدمی ہے، ذرا اس کے ساتھ معاملہ جو ہے وہاں جائیے اور وہاں جا کر آپ کنفیشن کر لیجئے. پادری کے سامنے کنفیشن کر لیا، پادری کی مٹھی تو گرم کرنی پڑے گی، کنفیشن کیجئے، وہ آپ کا گناہ جو ہے معاف کر سکتا. اس لیے جب قرآن میں آپ کہتے ہیں مَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، یہ جو ایک دعا میں الفاظ آتے ہیں اور قرآن مجید میں بھی اس کا مضمون آیا، اللہ کے سوا کون ہے گناہوں کا معاف کرنے والا؟ یہ تو اختیار مطلق اللہ کا، کسی کو اختیار حاصل نہیں. اسی طرح حلت و حرمت کا اختیار کسی کے پاس نہیں، اللہ کے پاس ہے. اگر کوئی طبقہ اس کا قابض بن کر بیٹھ گیا ہو تو تھیوکریسی جسے کہتے ہیں وہ بھی شرک، منارکی بھی شرک، ڈیموکریسی بھی شرک. اس لیے کہ ان سب میں اختیار مطلق جو اللہ کے سوا کسی اور کے پاس آ گیا، یا کچھ حصہ اللہ کو دے کر اسے ترخا کر کچھ حصے پر باقی کے اوپر جو ہے قبضہ جما لیا گیا، یہ شرک کی شکلیں ہیں، شرک عملی. اب ظاہر بات ہے کہ توحید عملی کی جب دعوت آئے گی اور اللہ کی اطاعت کو پورے نظام اطاعت کے اوپر غالب کرنے کی جد و جہد ہوگی تو دے آر باؤنڈ ٹو ریزسٹ، ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ ریزسٹ نہ کریں، وہ مقابلہ نہ کریں، وہ رکاوٹ نہ ڈالیں، وہ مخالفت نہ کریں. لہذا ولو کرہ المشرکون، کتنی ہی ریزسٹنس ہو، کتنی ہی مخالفت ہو، کتنے ہی موانے آئیں، کتنی ہی مشکلات ہوں، کتنی ہی قربانیاں دینی پڑیں، کتنی ہی جانوں کا نذرانہ پیش کرنا پڑے، اٹ از ٹو بی ڈن. یہ فیصلہ ہے اللہ کا. هو الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. اب اس کا تقابل کیجئے، چونکہ میں نے اس آیت کا تقابل اپنے اس درس میں خاص طور پر کروایا ہے. یہ جو لفظ آیا ہے وکفا باللہ شہیدا، یہ آیا سورہ فتح میں، هو الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. تو یہاں میں چاہتا ہوں کہ چونکہ اس سورت سے تو ہم گزر چکے، بہت عرصہ ہوا، لیکن اس کا وہ مفہوم میرے ذہن میں غالباً اس وقت نہیں تھا، شاید بیان نہ کیا ہو جو میں آج بیان کر رہا ہوں، تو اس کو اس وقت نوٹ کر لیں، اسی لیے میں نے یہ لکھوایا ہے. عام طور پر ہم ترجمہ کرتے ہیں اس کا اللہ کافی ہے گواہ، لیکن ایک اشکال سا میرے ذہن میں رہتا تھا. اگرچہ ایک اعتبار سے تو بات واضح ہو جاتی تھی کہ حضور کا جو خطبہ حجۃ الوداع ہے اس میں جو الفاظ آتے ہیں کہ آپ نے آخر میں خطبے کے اختتام پر سوال کیا تھا صحابہ کرام سے، جو بھی 1,25,000 کا مجمع تھا، الا هل بلغت، تو لوگوں میں نے پہنچا دیا کہ نہیں، 3 مرتبہ مجمے نے جواب دیا انا نشہد انک قد بلغت و ادیت و نصحت. ایک روایت میں اور بھی زیادہ گمبھیر الفاظ آئے ہیں، انا نشہد
انک قد بلغت الرسالۃ و ادیت الامانۃ و نصحت الامۃ و کشفت الغمۃ. اے نبی ہم گواہ ہیں، آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا، امانت ادا فرما دی، آپ نے ہماری خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، آپ نے اندھیاروں کے جو پردے تھے چاک کر دیے، کشفت الغمۃ. تین مرتبہ گواہی لے کر پھر حضور نے نگاہ اٹھائی آسمان کی طرف اور تین ہی مرتبہ فرمایا اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہ تو بھی گواہ رہے کہ یہ مان رہے ہیں آج وہ بارے امانت میرے کندھے سے اتر گیا. اس کے لیے انگریزی کے الفاظ میں استعمال کیا کرتا ہوں، بہت سے حضرات کو تو یاد ہوں گے، یہ سائی آف ریلیف کہلاتی ہے. انگریزی بڑا بوجھ تھا، ذمہ داری کا بوجھ تھا، جس وقت محسوس ہوا آج میں سبک دوش ہو گیا تو سائی آف ریلیف، وہ ٹھنڈا سا سانس آتا ہے، لیکن وہ کسی حسرت کا نہیں ہوتا، خوشی کا، اطمینان کا، ریلیف کہ آج وہ بوجھ میرے کندھے سے اتر گیا. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، قول ثقیل تھا، آج وہ کندھے سے اتر گیا، لیکن اتر کے گیا کہاں؟ وہ گیا امت کے کندھے پر، اب تمہیں پہنچانا ہے. فلیبلغ الشاہد الغائب، اب پہنچائے وہ جو یہاں موجود ہے اس کو جو یہاں نہیں. بہت اہم ہے حصہ یہ خطبہ حجت الوداع کا، لیکن اشکال مجھے یہ ہوتا تھا ذرا سا ذہن کے اندر کہ یہاں آپ نے تبلیغ پر تو گواہی لی ہے، اقامت پر گواہی جو ہے دین کو قائم اور غالب کر دینے کا مضمون تو ہے، یہاں پر غالب کر دینے کا، صرف پہنچا دینے کا مضمون تو نہیں، تو اس کی گواہی جو ہے صراحتاً لفظاً وہاں موجود نہیں. تو یہ تھوڑا سا اشکال تھا، مجھے یاد نہیں ہے کہ اس سے پہلے میں نے یہ بات بیان کی یا نہیں کی، لیکن اس وقت میرے سامنے جو حقیقت آئی ہے قرآن مجید کے حوالے سے، القرآن یفسر بعضہ بعضا، کہ یہاں میں ترجمہ آپ کروں گا، کافی ہے اللہ بطور مددگار. شہید کا لفظ قرآن مجید میں آیا ہے مددگار کے لیے، جیسے کہ سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع میں جہاں چیلنج کیا گیا ہے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. اگر تمہیں کوئی شک ہے اس کلام کے بارے میں جو ہم نے نازل کیا ہے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ ہمارا کلام نہیں ہے، انہوں نے خود گھڑ لیا ہے یا کسی سے ڈکٹیشن لے لی ہے، اللہ وہ عالم جو بہت سی باتیں وہ کہتے تھے، تو لے آؤ اس جیسی ایک صورت بنا کر اور بلا لو اپنے تمام مددگاروں کو، جو بھی مددگار ہوں، تمام خطیب، تمام ادیب، تمام شاعر، تمام جتنے بھی حکما فلاسفہ ہوں، جمع کر لو اور مل جل کر ودو شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین، بلا لو اپنے مددگاروں کو اگر تم سچے ہو. تو یہاں شہداء کا ترجمہ ہوا ہے مددگار. اب دیکھیے اس کو بھی وہی فقہ اللغہ کے اعتبار سے دیکھیے، شہدا یشہدو کے اصل معنی ہے موجود ہونا، گواہی بھی اس میں ثانوی درجے میں آئی ہے بات. شاہد و غائب، شہادہ غائب جو موجود ہے، غیب و شہود، غیاب و شہود، یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں. تو در حقیقت شاہد کون ہے؟ جو موجود ہو. اب چونکہ جو کسی وقوع پر موجود ہوتا ہے اسی کی گواہی سب سے معتبر ہوگی، جسے آپ کہتے ہیں کہ چشمدید گواہ، لہذا اب یہاں سے موجودگی سے اس کے اندر گواہی کا مفہوم پیدا ہوا، اور جو موجود ہوگا وہی مدد کر سکے گا. بڑے سے بڑا مددگار ہے، بیٹھا ہے کہیں دور، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کے لیے سچویشن تو اس وقت ہے جو کنفرنٹ آپ کر رہے ہیں، لہذا موجودگی ہی مدد کے لیے بھی گویا کہ شرط لازم ہے. یہ ہے در حقیقت لفظ کے اصل سے اٹھ کر جب اس کے اندر مفاہیم پیدا ہوتے ہیں درجہ بدرجہ، تو اس کی ایک اور مثال ہے وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اللہ کافی ہے مدد کے لیے اے مسلمانوں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کہ اور جگہ پر آیا ہے قرآن مجید میں وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، وعدہ کیا اللہ نے اپنے نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا لوگوں سے، مدد کی مدد آئے گی. تو لہذا یہاں پر لفظ جو ترجمہ ہے کہ اگرچہ بہت کٹھن ہے، اب اس میں دیکھیے ایک دوسرے کے اوپر عکس ڈال رہی ہیں یہ دونوں آیات کے یہ دونوں ٹکڑے، کہ بہت مشکل کام ہے، آسان کام نہیں ہے، لیکن اللہ مددگار ہے. ان دونوں سے ایک مضمون کی تکمیل ہوئی ہے، جیسے لَيُزْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ کا مفہوم واضح ہوا، کس سے؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ لوگ قائم ہو جائیں عدل پر، انصاف پر، نظام عدل بالفعل قائم ہو. یہ ہے گویا کہ ایک دوسرے پر ریفلیکشن آ رہی ہے،
ایک دوسرے پر روشنی ڈال رہی ہیں آیات. اسی طریقے سے ولو کرے حل مشرکون, چاہے مشرک کتنا ہی ناپسند کریں, ناپسند کریں گے تو مخالفت کریں گے, مقابلے میں آئیں گے, روڑے اٹکائیں گے, جب زور چلے گا ماریں گے, قتل کریں گے, جو بھی کریں گے, جو بلال کے ساتھ کیا, جو خباب کے ساتھ کیا رضی اللہ تعالی عنہما, سب کریں گے, زندہ جلائیں گے, سب کریں گے, لیکن کرنا ہے. اب اس کرنے میں تمہارے لیے وما صبرک الا باللہ, واصبر وما صبرک الا باللہ. اے نبی صبر کیجئے, جمے رہیے, ڈٹے رہیے, اور آپ کا صبر تو اللہ ہی کے سہارے ہے, وہ سہارا ہے جو اس ٹکڑے میں آ گیا. وکفا باللہ شہیدا, اور کافی ہے اللہ بطور مددگار. اس آیت کا اس طرز پر درس تو ختم ہوا, اب میں ایک بالکل نیا مضمون اسی آیت کے حوالے سے بیان کرنا چاہتا ہوں. پچھلی مرتبہ وقت بہت ہم نے کم لیا تھا, آج ذرا تھوڑی سی اس کی کمپنسیشن کرنی ہے, اور انشاءاللہ آپ کو دلچسپی محسوس ہوگی. بہت اہم مضمون ہے, لیکن میں اس کے لیے اب کوئی ایک علیحدہ سیشن نہیں لینا چاہتا. یہ مضمون ہے ختم نبوت کا. عام طور پر قرآن مجید میں ختم نبوت کی صرف ایک آیت سمجھی جاتی ہے, سورہ احزاب کی, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اسی پر ساری گفتگو ہوتی. میرے نزدیک ختم نبوت و رسالت کی اہم ترین آیت یہ ہے, لیکن بدقسمتی سے اس کی طرف توجہ نہیں ہوئی بالکل. یہ تو میرا تھیسس ہے, اب اس کے لیے کچھ مقدمات کے حوالے سے بات واضح ہو سکے گی. نمبر ایک, ختم کے دو معنی ہیں, ذرا اس کو صاف کر دو, آیتیں رہنے دو, باقی سب صاف کر دو. ختم کے دو معنی ہیں, اور عجیب حسن اتفاق ہے کہ اردو میں بھی ان دونوں معنوں میں یہ لفظ ختم جو ہے وہ مستعمل ہے. ختم کا ایک مفہوم یہ ہے کہ ایک شے پہلے تھی اب نہیں ہے, ختم ہو گئی, مک گئی, ختم ہو گئی. جیسے ہم کہتے ہیں پیسے ختم ہو گئے, یا دانے ختم ہو گئے, دانے مک گئے, یہ ختم کا ایک مفہوم ہے, کوئی شے پہلے تھی اب نہیں. اور ایک ختم کا مفہوم ہے پورا کر لینا. جب بچہ کہتا میں نے اپنا ہوم ورک پورا کر لیا, ختم کر لیا. اب یہاں ختم کے معنی کیا ہے؟ کسی چیز کا پورا ہو جانا, کامل ہو جانا. یہ دونوں مفہوم ذہن میں رکھیے, ختم نبوت اور ختم رسالت کے بھی یہ دو مفہوم ہیں. ایک یہ کہ وہ رسالت اور نبوت کا سلسلہ پہلے تھا اور اب ختم ہو گیا, اب اس کا وجود نہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, جس کو فرمایا گیا لا نبی بعدی, بات ختم, میرے بعد کوئی نبی نہیں سوائے جھوٹے مدعیوں کے. وہ حضور کی اپنی زندگی میں بھی پیدا ہو گئے تھے, بعد میں بھی ہوتے رہے. تو ایک تو ختم نبوت ہے یہ, اس معنی میں کہ حضور کے بعد کوئی نبی نہیں, لا نبی آبادی, جو ہے دجال ہے, جھوٹا ہے, خود بھی کافر ہے, اور جو اس کی کسی درجے میں تصدیق کرے وہ بھی کافر ہو گیا. چونکہ اس کی بڑی قانونی اہمیت ہے, یہی وجہ ہے کہ اس پر ہمارے علماء نے خوب زور دیا ہے. اس لیے کہ جو شخص بھی اس معنی میں ختم نبوت کا قائل نہیں رہے گا وہ کافر ہو جائے. تو اس کی جو اہمیت ہے اس پہلو سے, اسی کی وجہ سے علماء نے اس کا حق ادا کیا ہے. اور میں بھی یہ عرض کر دوں کہ اس موضوع پر علماء نے حق ادا کر دیا ہے, کوئی کسر نہیں رہ گئی ہے کہ جسے میں تو کیا کوئی اور شخص بھی پورا کرنے کی کوشش کرے, میری تو وہ حیثیت نہیں, مقام نہیں. خاص طور پر مولانا انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب اس موضوع پر میں سمجھتا ہوں کہ حرف آخر ہے. لیکن اسی ختم نبوت و رسالت کا ایک دوسرا پہلو یہ ہے, یہ ٹھیک چل رہا ہے, تمہاری ریکارڈنگ ٹھیک ہے جی, بس پھر ٹھیک ہے, میں چلتا ہوں, اب تم کوشش کرتے رہو. ایک یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت صرف ختم نہیں ہوئی, کامل ہوئی. حضور پر رسالت صرف ختم نہیں ہوئی, کامل ہوئی. تکمیل و اکمال نبوت و رسالت صلی اللہ علیہ وسلم. در حقیقت اب اس میں نوٹ کیجئے گا کہ حضور کی فضیلت اس پہلو سے ہے
پہلے حصے سے فضیلت کیا ہوئی؟ فضیلت تو نہیں، واقعہ تو ہے، واقعہ ہے لیکن فضیلت کا پہلو نہیں ہے. بلکہ ذرا سوچئے، نبوت ایک رحمت کا مظہر ہے یا تھا؟ نبوت ختم ہوئی، رحمت ختم ہوئی، تو اس میں تو پہلو دوسرا آ جائے گا. انسان کے لیے کتنی بڑی سہولت، نبی اگر موجود ہو، نبی کے ہاتھ میں ہاتھ دو اور فارغ ہو جاؤ، اب تمہیں کچھ سوچنے کی بھی ضرورت نہیں، جدھر چاہے لے جا. اس لیے کہ اس کا ہاتھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دو، تم پھر اس کے بعد نچنت ہو سکتے ہو. کتنی بڑی ایک ذمہ داری ہے کہ اب ہمیں سوچنا ہے، غور کرنا ہے، راستہ نکالنا ہے، اجتہاد کرنا ہے، سب کچھ کرنا ہے. تو اس اعتبار سے، بلکہ ایک اور مثال میں دیا کرتا ہوں کہ ایک زنجیر ہے، اس میں 125,000 کڑیاں ہیں، کوئی کڑی پہلی بھی ہوگی، کوئی آخری بھی ہوگی، اور درمیان میں بھی کڑیاں ہیں. اس اعتبار سے کوئی فضیلت نہیں ہے، یہ پہلی کڑی ہے صحیح ہے، یہ آخری کڑی ہے صحیح ہے، لیکن فضیلت کہاں؟ در حقیقت فضیلت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی اساس کیا ہے؟ کہ یہ تدریجاً ارتقاء کرتے ہوئے اپنے نقطۂ عروج کو پہنچ گئیں دونوں چیزیں، نبوت بھی اور رسالت بھی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب معلوم ہوا کہ فضیلت ہے، اس لیے کہ یہاں یہ دونوں حقیقتیں اپنے نقطۂ عروج اور کلائمیکس کو پہنچ گئیں. اسی لیے حضور نے، دیکھیے بڑی پیاری تمثیل ہے، جہاں آپ نے واضح طور پر یہ فرمایا کہ لا نبی بعدی، وہاں یہ بھی فرمایا کہ میری اور سابقہ رسولوں اور نبیوں کی مثال ایسے ہے جیسے کسی شخص نے بہت اعلیٰ محل بنایا، ہر اعتبار سے بہت عمدہ عمارت، لیکن ایک جگہ رکھنا تھا، کوئی کمی تھی، میرے آنے سے وہ رکھنا پر ہو گیا، کمی ختم ہو گئی، عبارت مکمل ہو گئی. یہ ہے تکمیل نبوت اور تکمیل رسالت. تو جہاں تک وہ ختم نبوت اس معنی میں ہے، اس کے لیے واقعتاً وہی آیہ مبارکہ ہے اہم ترین، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. لیکن ختم نبوت و رسالت بہیں معنی کہ تکمیل رسالت اور تکمیل نبوت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس کے اعتبار سے اہم ترین آیت یہ ہے، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ. اچھا، تکمیل نبوت اور تکمیل رسالت میں یہ دونوں الفاظ بیان کر رہا ہوں، اتمام کے معنی بھی پورا کر دینا اور تکمیل کے معنی بھی کامل کر دینا، پورا کر دینا، یہی لفظ ہے کہ جو آیا ہے اس آیہ مبارکہ میں، جس کے بارے میں یہود نے کہا تھا کہ مسلمانوں، یہ آیت جو تمہیں عطا ہوئی ہے، اگر کہیں ہمیں عطا ہوئی ہوتی تو ہم تو اس کے یوم نزول کو سالانہ عید قرار دے دیتے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اب ذرا اگلی بات سمجھیے، لفظ اتمام بھی آیا اس میں اور لفظ اکمال بھی آیا، اور یہ دو مقامات سورہ توبہ اور سورہ صف کے وہ ہیں جن میں اتمام پہلی آیت میں آیا، واللہ متم نورہ، اور دین کی تکمیل کا جو ہے مظہر یہ دوسری آیہ مبارکہ ہے. تو اس اعتبار سے ان دونوں تصورات کو ذہن میں رکھیے. تیسری بات مقدمے کے طور پر، یہ تو سب کے نزدیک مسلم ہے کہ نبوت عام ہے، رسالت خاص ہے. کیا معنی؟ کہ ہر رسول تو لازماً نبی ہے، ہر نبی لازماً رسول نہیں، بلکہ عام طور پر جو بھی خیال ہے بعض روایات کی روح سے کہ انبیاء تو 125,000 سے بھی زائد ہیں اور رسول 313، تو بہت ہی تھوڑے. میں اس بحث میں نہیں پڑھ رہا اس وقت کہ اس میں فرق کیا ہے. ایک فرق جو سب کے نزدیک متفق علیہ، صرف اس پر اکتفا کر رہا ہوں کہ نبوت عام ہے، رسالت خاص. لیکن ایک بات اب یہاں نوٹ کیجئے، جو شخصیت نبی بھی ہے، رسول بھی ہے، اس کی شخصیت میں ان دونوں چیزوں کا باہمی ربط کیا ہے، نسبت کیا ہے، اس کو سمجھیے. اس اعتبار سے کہ اس شخصیت کے دو رخ ہیں، ایک اللہ کی طرف ہے جہاں سے وہ لے رہا ہے، وہی آ رہی ہے، ریسیپینٹ ہے، اور ایک خلق کی طرف ہے جہاں وہ پہنچا رہا ہے. اللہ سے لے رہا ہے اور پہنچا رہا ہے خلق کو. یہ لینے والا حصہ یا لینے والا رخ، یہ نبوت ہے، اور پہنچانے والا حصہ یا پہنچانے والا رخ، یہ رسالت ہے. اس کے ساتھ نوٹ کیجئے اسی کا ضمیمہ تیسرے پوائنٹ کا، یہی حکمت ہے کہ ختم کا لفظ نبوت کے ساتھ آیا، رسالت کے ساتھ نہیں آیا. لینے والا حصہ ختم ہوا ہے،
وحی کا دروازہ بند ہو گیا، جب الہدا آ گیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تو وحی کی کھڑکی بند، نبوت ختم اس معنی میں، لیکن رسالت کا سلسلہ تو جاری ہے تا قیام قیامت. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ رسالت ہے جو جاری ہے تا قیام قیامت. اس کے صرف دو مرحلے علیحدہ کر لیجئے کہ پہلے اس کے جملہ فرائض آپ نے ادا کیے، اگرچہ جملہ کا لفظ میں نے یہاں غلط بول دیا ہے، بنفس نفیس ادا کیے، اس کے بعد آپ نے امت کے حوالے کر دیا، فلیبلغ شاہد الغائبہ. اب بواسطہ امت رسالت محمدی کا سلسلہ جاری ہے، پہلے حضور کا براہ راست تھا، اگرچہ اس وقت بھی حضور کے امتی آپ کے دست و بازو تھے، حضور نے پہنچایا تھا حضرت ابو بکر کو، اور حضرت ابو بکر نے پہنچایا چھ اور عشرہ مبشرہ میں سے چوٹی کے صحابہ تک، اور انہیں کھینچ کر لائے اور ڈال دیا محمد الرسول اللہ کی جھولی میں. تو رسالت کا کام اس وقت بھی تھا. اور بڑے پیارے الفاظ ہیں، حضرت عمر کو جب بھیجا تھا حضور نے خواتین سے بیعت لینے کے لیے، فتح مکہ کے بعد جب واپس آئے مدینے میں تو خواتین کو جمع کیا گیا اہل ایمان کی، اور وہاں پھر حضور نے حضرت عمر کو بھیجا جاؤ میری طرف سے بیعت لو، تو انہوں نے جا کر جو الفاظ فرمائے تھے وہ یہ کہ انا رسول و رسول اللہ ہے، میں اللہ کے رسول کا رسول ہوں. اور یہی الفاظ کہے تھے حضور نے حضرت معاذ ابن جبل سے رضی اللہ تعالی عنہ، جب یمن کا گورنر بنا کر بھیجا ہے اور وہ سوال کیا ہے کہ تم کیسے فیصلے کرو گے، فرمایا پہلے میں قرآن کو دیکھوں گا. طویل حدیث ہے آپ کے علم میں ہوگی. جب وہ تینوں مرحلے آ گئے تو آخر میں حضور نے فرمایا کہ اللہ نے شاباش کے انداز میں، اللہ کا شکر ہے جس نے اللہ کے رسول کو ان حقائق تک اور ان چیزوں تک جو ہے ان کو رسائی حاصل کر دی. تو رسول کے رسول ہیں یہ تمام امتی، ہو نہ ہو یہ دوسری بات ہے. تو رسالت محمدی کا سلسلہ جاری ہے تا قیام قیامت. البتہ وہ لینے والی کھڑکی وہ تو وہی تھی جو محمد ہی پر آ سکتی تھی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دروازہ بند ہو گیا. اور اسی میں ایک بڑا پیارا واقعہ حضرت ام ایمن کا رضی اللہ تعالی عنہ، کہ ایک روز بیٹھی رو رہی تھی حضور کے انتقال کے بعد، حضرت ابو بکر حضرت عمر آئے، کیا معاملہ ہے؟ عجیب بات کہی انہوں نے، میں اس پر رو رہی ہوں کہ وہی کا دروازہ بند ہو گیا. تو رقت طاری ہوئی صاحبین پر بھی، حضرت ابو بکر حضرت عمر بھی بیٹھ کر رونے لگے. تو اس قدر فہم تھا کہ اصل شے جو گئی ہم سے وہ کیا ہے، وہ وحی ختم ہو گئی، اس کی کھڑکی بند ہو گئی. تو ختم نبوت اس معنی میں اصل میں نبوت کے ساتھ ہی زیادہ موزوں لفظ تھا. رسالت، کوئی نیا رسول تو نہیں آئے گا لا محالہ، لیکن رسالت محمدی کا سلسلہ صلی اللہ علیہ وسلم جاری ہے. اب آپ سمجھیے اس آیہ مبارکہ کے ایک ایک لفظ کے حوالے سے تکمیل رسالت کے چار مظہر، تکمیل نبوت اور تکمیل رسالت. میرے نزدیک پہلی آیت میں زیادہ زور جو ہے وہ تکمیل نبوت کا ہے، واللہ متم نورہ، اللہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا. وہی نور ہے، قرآن نور ہے، نور ہدایت وہ کامل ہو گئے. لیکن یہ جو یہ آیہ مبارکہ ہے اس میں چار مظہر نوٹ کیجئے. تین کا تعلق ہے ارسل رسولہ، الہدا اور دین حق کے ساتھ، اور چوتھے کا تعلق ہے لیظہرہ علی الدین کلہ کے ساتھ. لیکن ان تینوں کو سمجھنے کے لیے ذرا جو میں بات پہلے بیان کر چکا ہوں صرف دہرا رہا ہوں، حضرت آدم سے لے کر این دم تک نوٹ کر لیجئے کہ تین اعتبارات سے ارتقاء ہو رہا ہے یا ہوتا رہا ہے. پہلا ارتقاء ہوا مادی علوم کا، ٹیکنالوجی کا، تجرباتی علوم کا. میں نے عرض کیا تھا نا کہ کسی نے دو پتھر ٹکرا کر چنگاری برآمد کی ہوگی تو اس وقت کا وہ سب سے بڑا موجد تھا، وہ اس دور کا ایٹمک، وہ یعنی سائنٹسٹ سمجھیے کہ وہ تھا جس نے آگ ایجاد کر لی. ہوتے ہوتے چل رہا ہے سلسلہ، چل رہا ہے آگے تک چل رہا ہے. تجرباتی علوم ابھی نہ معلوم کہاں تک جائیں گے، اللہ ہی بہتر جانتا. دوسرا وہ تھا فکری ارتقاء، فلسفیانہ شعور، حقائق کلی، حقائق کلیہ کا ادراک اور شعور، اس میں بھی رفتہ رفتہ ترقی ہوئی. تیسرا تھا تمدنی ارتقاء، جس میں میں بیان کر چکا ہوں پچھلی دفعہ بھی اور آج بھی، کہ وہ جو ہماری کیوز کا دور تھا، غاروں میں رہتے تھے، پھر قبائل، پھر شہری ریاستیں، پھر مملکتیں، عظیم سلطنتیں، ان تینوں کے حوالے سے
اس آیہ مبارکہ کی ایک ایک بات نوٹ کیجئے، هو الذی ارسل رسولہ، میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں میں اس کے مراد لے رہا ہوں رسول کامل، اور اس کا پہلا مظہر کیا ہے کہ محمد الرسول اللہ واحد رسول ہے اللہ کے، پہلے اور آخری رسول جن کی بعثت ہوئی ہے پوری نوع انسانی کے لیے. آپ سے پہلے ریجنل رسالتیں تھیں یا قومی رسالتیں تھیں، یا قومیں یا قومیں یا قومیں، یا کسی شہر کی طرف یا کسی علاقے کی طرف رسول بھیجے گئے، لیکن محمد الرسول اللہ کی بعثت ہے الى كافة الناس بشيرا ونذيرا، وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا. یہ کیوں ہے؟ فرق سمجھیے اس کو. واقعہ یہ ہے کہ یہ ممکن ہی اس لیے ہوا کہ وہ جو آپ کے تجرباتی علوم، سائنس اور ٹیکنالوجی کا جو ارتقاء ہو رہا تھا، اس نے اب فاصلے اتنے کم کر دیے، ذرائع رسل و رسائل اتنے بڑھ گئے کہ ایک آفاقی رسالت کا امکان پیدا ہوا، ورنہ پہلے ایک رسول کہاں کہاں پیغام پہنچاتا، اس کا پیغام پوری دنیا تک پہنچ نہیں سکتا تھا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دور کے فاتح ہیں. یہاں میں لفظ فاتح استعمال کر رہا ہوں، فتح یفتحوں کھولنے والا، یعنی ہم اردو میں کہیں گے افتتاح کرنے والا. جبکہ یہ دنیا سکڑنے والی تھی، ذرائع رسل و رسائل بڑھ گئے تھے، پوری دنیا کو ایک امت بنایا جا سکتا تھا، پوری نوع انسانی کو ایک لڑی میں پرویا جا سکتا تھا، لہذا اب آپ کی رسالت آفاقی ہو گئی، یونیورسل ہو گئی. اور آپ سے پہلے حضرت مسیح علیہ السلام تک کا معاملہ بھی یہ نہیں ہے، بلکہ رسولاً الى بنی اسرائیل، وہ رسول تھے صرف بنی اسرائیل کی طرف. تو پہلا فرق جو ہے رسولہ، رسالت کاملہ یا آفاقی رسالت یا عالمی رسالت، اس کا تعلق ہے سائنٹیفک نالج اور ٹیکنالوجی کی ترقی سے، کہ اس کے ذریعے سے یہ ممکن ہوا کہ پوری دنیا کو ایک پیغام پر جمع کیا جا سکے. اس تکمیل رسالت کا یا تکمیل نبوت کا دوسرا مظہر ہے الہدا، یہ ہدایت کامل ہو گئی. اس کا تعلق ہے وہ شعور کے ارتقاء کے ساتھ، فلسفیانہ جو شعور ہے انسان کا، اس کا انتہائی عروج، کہ اب اسے ہدایت کاملہ دے دی جائے. جیسے کہ مولانا روم نے فرمایا، این قدر گفتیم باقی فکر کن، اب تمہیں دے دیا جو ہم نے دینا تھا، باقی سوچو. مولانا تقی امینی صاحب ہیں ہندوستان کی ایک عظیم شخصیت، ان کے مضامین ہمارے ہاں چھپ رہے ہیں حکمت قرآن میں قسط وار. اس میں ان کے ایک عجیب اصطلاح ہے کہ شعور نبوت کا دور حضور پر ختم ہو گیا، اب شعور اجتہادی کا دور شروع ہو گیا. اب انسان جو ہے وہ انگلی پکڑ کر نہیں چلایا جائے گا، پہلے گویا کہ عہد طفولیت تھا، قدم قدم پر انگلی پکڑ کر چلانا ضروری تھا، بچہ تھا ابھی انسان. اب انسان بالغ ہو گیا، اسے اصول دے دیے گئے، لو جاؤ اب اپنا راستہ دیکھو، اپنی دونوں آنکھوں سے راستہ تلاش کرو. یہ شعور اجتہادی ہے جس کا دور ہے، اس لیے کہ اب قدم قدم کے اوپر وحی نہیں آئے گی، آپ کو قدم قدم پر رہنمائی نہیں ملے گی. اب آپ کے لیے وہ انگلی پکڑ کر چلانے کا دور ختم ہوا، گویا کہ دوسرا جو ارتقاء تھا، جو اپنی آخری حد کو پہنچ گیا تھا ساتویں صدی عیسوی میں، اس سے تعلق ہے تکمیل الہدا کا. تیسرا دور، تیسرا ارتقاء تمدن کا ارتقاء. اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضور کے زمانے کے بعد صرف ایک قدم انسان نے اور آگے بڑھایا ہے. ریاست کا تصور جو ہے اس وقت تک ابھی نہیں آیا تھا، سلطنت حکومت کا تو تھا، اور بڑی بڑی سلطنتیں قائم ہوئیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی، اور حضور کے زمانے میں بھی دو عظیم امپائرز تھیں. لیکن یہ ہے کہ اس سے آگے ایک قدم ضرور بڑھا ہے انسان کا، کہ ریاست اور ہے، حکومت اور ہے. حکومت تو در حقیقت ریاست کا ایک ایڈمنسٹریٹو آرگن ہے، اصل شے ریاست ہے، ہم وفادار ریاست کے ہیں، حکومت کے نہیں ہیں. حکومت کو تو ہم بدل سکتے ہیں، حکومت تو ہماری رائے سے بنے گی یا ختم ہوگی. یہ جو اس دور کا ایک مزید قدم ہے، یہ ارتقاء ہے جو بعد میں ہوا ہے. لیکن جہاں تک نظام اجتماعی کی گرفت کا تعلق ہے، کہ انسان جکڑا گیا نظام اجتماعی کی شکل میں، وہ اپنی انتہا کو پہنچ چکا تھا، لہذا دین حق بھی کامل کر کے دے دیا گیا. اب چوتھی چیز تھی کہ وہ کامل دین حق دے کر
اگر صرف نظری طور پر قرآن مجید میں لکھا ہوا دے کر یا اور بھی 10 قرآنوں کے برابر مزید اس نظام کی تفاصیل بھی دے دیتے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ حجت نہ بن سکتی نوع انسانی پر جب تک کہ اسے قائم کر کے نہ دکھا دیا جاتا۔ اس لیے کہ بہتر سے بہتر نظام کتابوں میں لکھا جا سکتا۔ آپ کو معلوم ہے ارسطو کا بھی استاد تھا افلاطون، افلاطون کی کتاب، یا افلاطون شاگرد تھا، بہرحال یہ استاد شاگرد ہیں، افلاطون استاد تھا، ارسطو جو ہے شاگرد ہے، اس کی کتاب جو ہے ریپبلک آج تک موجود ہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام سے یوں سمجھئے کہ 400 برس پہلے تو ہوگا، 300 BC میں ارسطو موجود تھا، سکندر کے ساتھ آیا تھا ایران تک، تو 2300 برس ایک کتاب کو ہو چکے، کتاب موجود ہے اور اسے مانا گیا ہے دنیا کے اندر کے بڑی بڑی اونچی کتاب ہے، تبھی اس نے سروائیو کیا۔ اس میں اس نے ایک نقشہ پیش کیا ہے، وہ نقشہ جو ہے بیکار ہے، بے معنی ہے، حجت ہے ہی نہیں، اس لیے کہ قائم ہی نہیں ہوا دنیا میں کہیں۔ ایک خیالی جنت ہے، اعلیٰ سے اعلیٰ جنت کا نقشہ آپ کھینچ دیجئے، وہ تو قائم ہو تو پھر حجت بنے گا۔ یہ ہے وہ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، اگر حضور اس نظام کو قائم کر کے نہ دکھا دیتے، اس کا ایک نمونہ عملاً دنیا کے سامنے نہ آ جاتا، یہ کبھی بھی حجت نہ بنتا نوع انسانی۔ یہی کہتے ہیں خیالی جنت ہے، ذرا سوچئے تو صحیح، کہیں ماننے والی بات ہے کہ سید القوم خادمہم، شاعری معلوم ہوتی ہے معاذ اللہ، قوم کا سردار اس کا خادم ہوتا ہے، شاعری ہے کہ نہیں؟ ہم شاعری کہتے اگر ابو بکر اور عمر کی شخصیتیں تاریخی نہ ہوتی اور دنیا کے سامنے نہ ہوتی، وہ تھے کہ نہیں سید القوم، اور تھے کہ نہیں خادمہم، نقشہ عملاً آیا ہے۔ حریت اور آزادی کے وہ نمونے کہ گورنر نے اگر کہیں اپنے مکان کے باہر ڈیوڑی بنا لی ہے اور کوئی دربان کھڑا کر دیا ہے، تو اسے بھی کہا گیا کہ اللہ نے لوگوں کو آزاد جنا تھا، ان کی ماں نے لوگوں کو آزاد جنا تھا، تم نے انہیں اپنا غلام کب سے بنا لیا؟ یہ حریت، یہ مساوات کہ خلیفہ وقت اور ایک خادم سفر کر رہے ہیں بیت المقدس کا، اور ایک منزل میں خلیفہ اوپر بیٹھا ہو اور خادم آگے چل رہا ہو نکیل پکڑ کر، اور اگلی منزل میں خادم صاحب اوپر تشریف فرما ہو اور خلیفہ وقت جو ہے وہ نکیل پکڑے ہوئے پیدل چل رہے ہیں۔ یہ معلوم ہوتا کہ فیری ٹیلز ہیں، یہ کہانیاں ہیں، یہ انہونی باتیں ہیں، کوئی ہونے والی بات کرو، شاعری کرنے سے حاصل کیا ہے؟ اگر وہ نظام قائم کر کے چلا کر نہ دکھا دیا جائے تو لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تو یہ تو لازم تقاضا ہے تکمیل رسالت کا، اس لیے کہ رسالت کا اصل مفہوم ہے حجت قائم کر دینا، اس طرح پہنچا دینا کہ پھر غلط روی کے لیے، گمراہی کے لیے کوئی عذر باقی نہ رہ جائے۔ یہ جو اتمام حجت ہے اور ختم عذر ہے، قطع عذر، یہ اس کے بغیر ممکن نہیں تھا کہ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا۔ تو یہ تکمیل رسالت کے 4 مظہر آج آپ کے سامنے آ گئے۔ ختم نبوت 2 مفہوم، یعنی ایک نبوت کا سلسلہ بند، ایک تکمیل نبوت و رسالت۔ پہلی کے لیے وہی آیہ مبارکہ اہم ترین ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ دوسری کے لیے اہم ترین آیت یہ ہے، وہ رسالت جو ہے کس اعتبار سے، اس ایک آیت کے اندر 4 پہلو آ چکے ہیں، 5واں پہلو ایک اور ہے، وہ اگلی آیت میں آئے گا، جو ہمارے انشاءاللہ اگلے درس کا موضوع ہے۔ لیکن یہ کہ یہ 4 پہلو گن لیجئے، رسولہ، رسول کامل، آفاقی رسول، عالمی رسول، پوری نوع انسانی کی طرف مبعوث رسول، جس کا تعلق ہے وہ تجرباتی اور سائنٹیفک اور ٹیکنالوجیکل علوم کی ترقی سے۔ نمبر 2 تکمیل ہدایت، الہدا، جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے لیا، پہلی کتابوں کی حفاظت کا ذمہ نہیں لیا، اس لیے کہ اب کھڑکی بند ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے، اب اس ٹیکسٹ کے اندر اگر کہیں کو گڑبڑ ہو جائے تو پھر ٹھیک کون کرے گا آ کر، اس کا ذمہ لیا ہے۔ یہ ہے دوسرا مظہر، تکمیل ہدایت الہدا کی شکل میں۔ تیسرا مظہر تکمیل دین، الیوم اکملت لکم دینکم، وہ المیزان دین حق کی شکل میں کامل ہو گیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اور چوتھا مظہر یہ کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دین صرف پہنچایا نہیں، دین کو علمی طور پر،
صرف پیش نہیں کیا، نظری طور پر پیش نہیں کیا، اسے بالفعل قائم کر کے اس کا نمونہ دنیا کے سامنے پیش کر دیا، جس کا مظہر یہ ہے کہ ڈاکٹر مائیکل ہارٹ ہو، ایچ جی ویلز ہو، کوئی بھی ہو، سب سے بڑھ کر ہمارے لیے گاندھی کی مثال ہے، کیونکہ ہمارے پڑوس کا ملک ہے، اس کی عظیم ترین شخصیت، بلکہ ہم بھی اسی ملک کا حصہ تھے. اس نے 1937 میں ہریجن میں مقالہ لکھا تھا باقاعدہ، جبکہ یہ پہلی وزارتیں قائم ہوئی ہیں ہندوستان میں، 1936 میں الیکشن ہوا تھا اور پروونشل منسٹریز بنی ہیں 1937 میں. اس وقت چونکہ مسلم لیگ نے بائیکاٹ کیا تھا الیکشن کا، لہذا مسلم لیگ کی حکومت کہیں نہیں تھی، پورے ہندوستان میں کانگریس کی حکومت ہے. تو ہریجن میں مقالہ لکھا تھا کہ میں آپ لوگوں کے سامنے جو بھی وزیر بنے تھے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی مثال پیش کرتا ہوں. جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے. ماننا پڑتا ہے کہ تاریخ انسانی میں ڈھونڈ اب ان کو چراغ رخ زیبا لے کر تلاش کر لیجئے، اس سے اونچی کوئی مثال مل ہی نہیں سکتی. چاہے ہندوستان میں اشوک بھی تھا اور چندرگپت موریا بھی تھا اور کنشک بھی تھا اور بڑے بڑے وکرما جیت جیسا ایک، جیسے کہ عدل جہانگیری مشہور ہے، اس کا بھی عدل مشہور ہے، لیکن وہ سب بادشاہ تھے اور بادشاہت کا دور گیا، تماشا دکھا کر مداری گیا. اب جو دور ہے اس دور میں تو سید القوم خادمہم وہ مثال بن سکتے ہیں نوع انسانی کے لیے، اور وہ مثال تو جا کے دیکھ لیجئے، تلاش کر لیجئے، چراغ لے کر ڈھونڈیے، انسانم آرزوست، وہ ملیں گے تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت دیے ہوئے لوگوں میں اور اس نظام میں کہ جو محمد الرسول اللہ نے قائم کر کے دکھایا. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.